इस्लामिक इंफॉर्मेशन सेंटर पिछले 10 सालों से अल्हम्दुलिल्लाह इस्लाम का पैगाम इंसानों तक पहुंचा रहा है। मुंबई में 3 दावा सेंटर्स कुर्ला, अंधेरी और जोगेश्वरी कई एक्टिविटीज के जरिए जैसे दावा डेस्क, महाना मजल्ला, नसीहा टीवी, नसीहा हर बात दलील के साथ, 17 इस्लामिक स्टडीज कोर्सेज, 3 इस्लामिक वेबसाइट्स, 2 मस्जिद, मिसबाह, आईआईएससी का बहनों का शोबा, बच्चों के प्रोग्राम, दावा ट्रेनिंग, कुरानिक अरेबिक क्लासेस, हफ्तावारी दुरूस सारे सेंटर्स पर, हफ्तावारी इज्तिमात मुंबई की अलग अलग जगहों पर, सालाना बड़े इजलास, इस्लामी किताबचे और पैम्फलेट्स, इस्लाम हेल्पलाइन, नसीहा। लॉग ऑन टू www.nasiha.tv। आमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया व सय्यिदिल मुरसलीन नबीना व हबीबिना व कुदवतना व इमामिना मुहम्मद व अला आलिही व सहबिही अजमाइन अम्मा बाद। فيقول الله عز وجل في كتابه العزيز الذي لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون وقال سبحانه وتعالى في مقام آخر وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كلا من الصالحين وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون ساري تعريفين الله رب العالمين كليه
اور مکمل ترین پورے طور پر درود و سلام اس کے رسول، اس کے حبیب، ہمارے امام، ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر، آپ کے آل پر، آپ کے اصحاب پر، اور اس پر جس نے قیامت تک آپ کا راستہ اختیار کیا اور آپ کی ہدایت سے راہ یاب ہوا. اور اللہ رب العزت سے دعا کرتا ہوں کہ ہم سبھی کا، ہمارے اہل و عیال کا، ہمارے تمام اعزاء اور اقربا کو انہی میں شامل کرے جنہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا راستہ اختیار کیا اور آپ کی ہدایت سے راہ یاب ہوئے. آمین یا رب العالمین. واجب الاحترام بھائیو، معزز ساتھیو، بزرگوں اور عزیز بچوں، اور ہماری ماؤں اور بہنوں، دین اسلام جو اللہ رب العزت کا پسندیدہ دین ہے اور یہ آخری دین ہے، اس دین کے بعد نہ کوئی اور نیا دین آنے والا ہے، نہ اس دین کے بعد کوئی اور دین اللہ تعالیٰ کے نزدیک مقبول ہے. جو اللہ تعالیٰ نے اس دین کے لیے منتخب کیا، آخر الانبیاء، سید الاولین والآخرین، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو، آپ کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے 30 سال کے اندر اس دین کو مکمل کیا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا سے رخصت نہیں ہوئے جب تک نہ آپ نے دین کو مکمل طور پر واضح کر دیا، بیان کر دیا، اور اپنی ذمہ داری آپ نے پوری کر دی، اور اللہ کا پیغام لوگوں تک آپ نے پہنچا دیا. سن 10 ہجری، حجت الوداع کے وقت، عرفہ کا دن، یعنی 9 ذی الحجہ، سن 10 ہجری، میدان عرفہ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم 1,23,000 یا 1,43,000 صحابہ کرام کے ساتھ حالت احرام میں ٹھہرے ہوئے تھے. عرش سے یہ آیت کریمہ نازل ہوئی، الیوم اکملت لکم دینکم، کہ آج کے دن ہم نے تمہارے لیے تمہارے دین کو کامل کر دیا. واتممت علیکم نعمتی، اور اپنی نعمت ہم نے پوری کر دی. رضیت لکم الاسلام دینا، اور اسلام کو دین کی حیثیت سے ہم نے پسند کر لیا. سورۃ المائدہ آیت نمبر 3. تو یہ دین مکمل ہو چکا، نہ اس میں نقص ہے، نہ اس میں عیب ہے، نہ کمی ہے، اور یہ ہر زمانے کے لیے، ہر وقت کے لیے، اب اس پر عمل کرنا آسان، اور اس پر عمل کرنے ہی میں کامیابی، کامرانی اور نجات ہے. یہ دین اسلام جو اللہ تعالیٰ کا دین ہے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پہنچایا لوگوں تک، اس میں بے شمار خوبیاں ہیں، اس میں بے شمار خوبیاں ہیں، اس کے اندر بے شمار امتیازی خصلتیں اور صفتیں ہیں. ان تمام خصلتوں اور صفتوں میں سے صرف اور صرف ایک جو امتیازی خصلت ہے، جو سب سے مہم اور بنیادی بات ہے اور دین اسلام کی سب سے اہم خوبی ہے، اس کے متعلق ہماری یہ تقریر ہے، اور جس کے وجہ سے آپ سبھی حضرات کے سامنے میں ادھر حاضر ہوا ہوں. تو بھائی اور محترم ساتھیو، دین اسلام کے بے شمار خصلتیں اور صفتیں ہیں، بے شمار خصلتیں اور صفتیں ہیں اور اچھی اچھی خوبیاں ہیں، بلکہ تمام احکام اور شعائر کے اندر حکمتیں ہیں، اور ایسے جتنے محرمات ہیں اس میں بھی، کیوں حرام قرار دیا گیا، اس میں بھی حکمتیں ہیں، راز ہیں، اسباب ہیں، جس کا بھائیو، جس میں اس مسلمان ہی کا فائدہ ہے، عمل کرے تو اس میں بھلائی ہے، اور ایسے ہی جن چیزوں سے روکا گیا دور ہو جائے تو اس کے لیے اس میں بھلائی ہے. تو سب سے جو امتیازی خصلت ہے، جو سب سے اہم صفت ہے، وہ ہے بھائیو کہ دین اسلام کی جو بنیاد رکھی گئی ہے وہ اس پر رکھی گئی ہے کہ بندہ مسلمان صرف اور صرف ایک اللہ رب العزت کی عبادت کرے. سب سے امتیازی خصلت کیا ہے؟ کہ بندہ ایک مسلمان صرف اور صرف اللہ کی عبادت کرتا ہے، اللہ کے علاوہ کسی کے سامنے نہیں جھکتا ہے، اللہ کے علاوہ کسی اور کی عبادت نہیں کرتا ہے، اللہ تعالیٰ کے علاوہ کسی اور پر بھروسہ نہیں کرتا ہے، اللہ کے علاوہ کسی اور سے ڈرتا یا گھبراتا نہیں ہے. کیوں؟ اس لیے کہ وہ اللہ کا غلام ہے، اللہ کا بندہ ہے، عبد اللہ ہے. اللہ کے علاوہ دنیا میں جو جتنی بھی بڑی سے بڑی ہستیاں ہیں، فرشتے ہوں، انبیاء ہوں، اولیاء ہوں، انسان ہوں، جانور ہوں، پیڑ ہوں، پودے ہوں، ستارے ہوں، سیارے ہوں، چاند، سورج، جو بھی ہوں،
کسی کا بھی وہ بندہ نہیں ہے، کسی کے لیے نہیں جھکتا. کیوں؟ اس لیے اس نے کلمہ توحید پڑھا ہے، لا الہ الا اللہ. لا الہ الا اللہ کیا اس کا معنی ہے؟ لا الہ الا اللہ صرف چار ہی لفظ ہے، لیکن بھائیو اس کے اندر جو پاور ہے، جو طاقت ہے، جو قوت ہے کہ قیامت کے دن ایک آدمی آئے گا جس کے پاس 99 سجل دفتر ہوں گے جو برائیوں سے بھرے ہوں گے، اور ایک چٹھی چھوٹی سے لا الہ الا اللہ لائے گا، بھاری ہو جائے گا. یہی لا الہ الا اللہ کا معنی مطلب یہ ہے، لا الہ دو لفظ سے اس نے تمام معبودات کا، جتنے معبودات، جتنے خدا، جتنے بھگوان، جتنے بھی جس کی عبادت کیے جاتے ہیں اس دنیا میں، سب کا اس نے اس سے انکار کر دیا، بری ہو گیا، توڑ دیا، پھوڑ دیا، اس کو اس نے اپنی زندگی سے ہٹا دیا، جھٹلا دیا، لا الہ سے، صرف دو لفظ سے لا الہ سے، خلاص. لا مانے کوئی نہیں، الہ معبود، معبود برحق یعنی کوئی بھی عبادت کے لائق نہیں، کوئی بھی معبود برحق نہیں، جس کی بھی عبادت کرتے ہیں اس کا اس نے انکار کر دیا دو لفظ سے، الا اللہ سوائے اللہ کے، اللہ اکبر. دیکھیں بھائیو یہ الفاظ کتنے پیارے ہیں، معنی مطلب اس کا کتنا مضبوط ہے، لیکن اللہ ہدایت دے بہت سے مسلمان نہیں سمجھتے ہیں. شاید ہماری یہ بات سننے کے بعد اور یہ پکار کے بعد شاید اللہ تعالیٰ کچھ مسلمانوں کو سمجھ دے اور ہم بھی ایک سبب بنے. اس لیے ہمارا مقصد اصلاح ہے، لوگوں کو صحیح راستے پہ لانا، اور کوئی اس سے ہمارا کوئی دنیاوی مفاد نہیں ہے. بھائی اور محترم ساتھیوں، تو دین اسلام کی امتیازی خصلت ہے کہ بندہ صرف اور صرف اللہ کی عبادت کرتا ہے، اس کے علاوہ کسی کے سامنے نہیں جھکتا ہے، کسی کے سامنے اپنے آپ کو ذلیل رسوا نہیں کرتا ہے. اور بھائیو یہی معنی مطلب جب ایک غیر مسلمان سمجھتا ہے تو اسلام میں داخل ہونے پر مجبور ہو جاتا ہے، اسلام میں داخل ہونے پر مجبور ہو جاتا ہے. اور بہت ہیں وہ غیر مسلمان جو نہیں سمجھتے ہیں، اور جب سمجھتے ہیں تو ان کی فطرت بھائیو جگ جاتی ہے. فطرت کیا؟ اللہ تعالیٰ نے ہر انسان کو پیدا کیا، پیدائش کے ساتھ ساتھ اس کے اندر کچھ چیزیں موجود ہیں، اس کو فطرت کہی جاتی ہے. اس فطرت میں سے کیا ہے کہ صرف اور صرف اللہ کی عبادت کرنا، ایک اللہ کی عبادت کرنا، یہ فطرت میں موجود ہے اس کے اندر، جس کی تعلیم یا علم حاصل کرنے کی ضرورت نہیں ہے. تو بھائیو وہ فطرت ایک غیر مسلمان کی جگ جاتی ہے. اور قرآن مجید کی جو میں نے شروع میں ایک آیت کریمہ کی تلاوت کی، وہ سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 21 اور 22 ہے، 21 اور 22. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اس آیت کریمہ میں، یا ایہا الناس، غور کریں، یا ایہا الذین آمنو نہیں کہا، یا ایہا الناس کہا. فرق ہے یا ایہا الذین آمنو میں اور یا ایہا الناس میں، کیا فرق ہے بھائیو؟ یا ایہا الذین آمنو اور یا ایہا الناس میں کوئی فرق ہے؟ سب برابر ہے. ماشاءاللہ. اور یا ایہا الذین آمنو مسلمانوں سے، مومنوں سے، ماشاءاللہ. سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 21 اور 22 ہے. اس سے پہلے آپ جب شروع کریں قرآن پڑھنا، سورۃ الفاتحہ سے شروع کریں گے، پھر البقرہ میں داخل ہوں گے. کوئی بھی حکم نہیں آیا اللہ رب العزت کی طرف سے، کوئی بھی حکم نہیں آیا ہے. سورۃ الفاتحہ میں وہ دعائیں ہیں اور اللہ تعالیٰ کی تعریفیں ہیں، پھر سورۃ البقرہ میں داخل ہو جائیں، الف لام میم، ذلک الکتاب لا ریب فیہ ہدی للمتقین، قرآن مجید کی عظمت کے بارے میں اللہ نے بیان کیا، پھر اس کے بعد مؤمنوں کی صفتیں، پھر ایسے ہی کافروں کی صفتیں، پھر منافقین کی صفتیں. کوئی حکم نہیں آیا. پہلا جو حکم قرآن مجید میں آیا اگر ترتیب سے پڑھیں وہ اسی آیت میں ہے، آیت نمبر 21 میں، یا ایہا الناس. بھائیو یہ دونوں آیتوں کے ترجمہ کرنے سے پہلے میں یہ ذکر کرنا چاہ رہا ہوں کہ جب ایک غیر مسلمان کو یہ بات معلوم ہوتی تو اسلام میں داخل ہو جاتا ہے، تو ایک غیر مسلمان بھائی کو قرآن مجید کا ترجمہ دیا گیا، غیر مسلم تھا، قرآن مجید کا ترجمہ پڑھنے لگا، ظاہر بات ہے شروع سے اس نے کیا سورۃ الفاتحہ سے، پھر سورۃ البقرہ میں داخل ہوا، پھر جب اس آیت کریمہ پر پہنچا، یا ایہا الناس،
سبحان اللہ, تو جس طرح اس کی اس کے کان کھڑے ہو گئے اور غور سے پڑھنے لگا, اور یہ دونوں آیتیں مکمل کرنے کے بعد اس کی فطرت جگی اور اس کا مکمل یا اسے مکمل یقین ہو گیا کہ یہی دین اسلام, یہی دین حق ہے جس میں انسان صرف اور صرف اللہ کی عبادت کرتا ہے, صرف اللہ تعالی کے لیے جھکتا ہے اور اس کے علاوہ کسی اور کو شریک نہیں ٹھہراتا ہے, اور اسلام قبول کر لیا. اس شخص سے ہماری ملاقات بھی ہوئی اور اسی نے یہ بات ذکر کی ہے بھائی, اور کہا میں نے مزید پھر نہیں پڑھا مزید تحقیق کرنے کے لیے, ہاں فائدے کے لیے پھر پڑھا ہوگا لیکن اس کے بعد اسلام قبول کر لیا. یا ایوہ الناس, اے لوگو, اعبدوا ربکم, اپنے اس رب کی عبادت کرو, الذی خلقکم, جس نے تمہیں پیدا کیا, والذین من قبلکم, اور ایسے تم سے پہلے تمام لوگوں کو جس نے پیدا کیا, لعلکم تتقون, تاکہ تم ڈر جاؤ, الذی جعل لکم الارض فراشا, جس نے زمین تمہارے لئے فرش بنا کر رکھا, جس نے زمین کو فرش بنایا, والسماء بنا, اور آسمان کو چھت کی طرح بنا دیا, وانزل من السماء ماء, اور آسمان سے بارش نازل کیا, فاخرج به من الثمرات رزقا لکم, تو اسی بارش سے تمہارے لئے پھلوں کی روزیاں مہیا اس نے کیا. آگے کیا کہا یہ قابل غور ہے, فلا تجعلوا للہ اندادا, تو اللہ تعالیٰ کے ساتھ اوروں کو شریک مت ٹھہراؤ, فلا تجعلوا للہ اندادا, تو اللہ تعالیٰ کے ساتھ اوروں کو مت شریک ٹھہراؤ, اللہ تعالیٰ کے برابر کسی کو بھی نہیں سمجھو, اللہ تعالیٰ کی طرح کسی کو بھی نہ مانو, فلا تجعلوا للہ اندادا وانتم تعلمون, حالانکہ تم جانتے ہو. بھائیو تب یہ آیت, فلا تجعلوا للہ اندادا, اسلام میں صرف اللہ رب العزت ہی عبادت کے لائق, اس کے ساتھ کوئی بھی عبادت کے لائق نہیں جو بھی ہو. فلا تجعلوا للہ اندادا, تو اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی کو بھی شریک نہ ٹھہراؤ, اللہ کے برابر کسی کو بھی نہیں سمجھو. اللہ اکبر. تو بھائیو دین اسلام کی یہی خوبی ہے یا یہی امتیازی صفت ہے, سب سے اہم خوبی ہے, ورنہ اسلام پورا خوبیاں ہی خوبیاں. کیوں؟ اس لیے اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ نازل کردہ دین ہے, یہ انسانوں کا بنایا ہوا دین نہیں ہے, یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا بنایا ہوا دین نہیں ہے, یہ مسلمانوں کا بنایا ہوا دین نہیں ہے, یہ رب العزت کا بنایا ہوا دین ہے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر اتارا, اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر صحابہ کرام تک پہنچا, اور صحابہ کرام سے پھر اس کے بعد ہم تک پہنچا. واجب الاحترام بھائیو اور معزز ساتھیو, دین اسلام کی جو یہ امتیازی صفت اور خصلت ہے, اور دین اسلام کی جو یہ سب سے اہم خوبی ہے, یہی بھائیو اور ادیار میں بات, یہ تمام انبیاء کرام نے بھی اس کا اہتمام کیا, اور انہوں نے اسی امتیازی اور یہی اہم خوبی کی طرف انہوں نے دعوت دی. تو تمام انبیاء کرام کی دعوت کا جو اصل ہے, اساس ہے, لب لباب ہے, وہ کیا ہے؟ یہی ایک اللہ کی عبادت کرنا اور ایک اللہ تعالی کی عبادت کی طرف دعوت دینا. نوح علیہ السلام سے لے کر محمد صلی اللہ علیہ وسلم تک. تو مثلا دیکھیں, اگر کچھ حل کرنا چاہیں کوئی بانے, ارے جس طرح بتائیں آپ, جتنا بھی محبت پیار سے جیسے کہیں اتنا رکھ لیتا ہوں, المہم ڈسٹرب کوئی نہ ہو, یہ صحیح ہے شاید. اچھا بھائیو, ہاں ماشاء اللہ خاموش ہو گیا, چھوٹے بچوں کو گلے لگانا پڑتا ہے, گود میں لینا پڑتا ہے. اچھا تو بھائیو, یہ تمام انبیاء کرام کا, تب بھی نہیں خاموش ہو رہا, یہ تمام انبیاء کرام کا یہی دعوت کا خلاصہ رہا. یہ بھائیو بہت ہی مہم بات کر رہا ہوں. تمام انبیاء کرام کا منہج دعوت میں ایک ہی تھا, وہ کیا تھا؟ یہی ایک اللہ تعالیٰ کی عبادت کریں, غیر اللہ کی عبادت سے بچیں. باقی فروعی جو مسئلے مسائل تھے, احکام تھے, وہ ایک نبی دوسرے نبی, اس میں ان کا اختلاف رہا, لیکن جو بنیادی بات ہے, جو دین اسلام کی امتیازی خصلت اور صفت ہے اور اہم خوبی ہے, یہ تمام انبیاء کرام کی دعوت اس پر اتفاق کرتی ہے, اور ان کے بھی دینوں کا یہی یہ خوبی تھی. لیکن بعد میں ان کے لوگوں نے اپنے دین میں تحریف کیا, بدلا کیا, وہ الگ مسئلہ ہے. بہرحال بھائیو, قرآن مجید کا اگر ہم پڑھیں, تلاوت کریں,
اور اگر ہم عربی نہیں جانتے ہیں ترجمہ پڑھیں تو یہ بات اچھی طرح واضح ہو جائے، یہ بات اچھی طرح واضح ہو جائے. لیکن افسوس ہے ہمیں قرآن مجید کا ترجمہ پڑھنے سے روکا جاتا ہے، کہا جاتا ہے قرآن مجید کا ترجمہ پڑھیں گے گمراہ ہو جائیں گے. جو قرآن مجید سمجھے سب کا کام تھوڑی ہے، یہ کہتے ہیں، جبکہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کو آسان بنا کر اتارا ہے. اور وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ، کہا کہ ہم نے قرآن کو آسان کیا ہے. اور یہ قرآن بھائیو آسان ہے، اس کی دلیل چھوٹے چھوٹے بچے حفظ کر لیتے ہیں، ہاں عربی بچے غیر عربی بچے یاد کر لیتے ہیں. ابھی ایک خبر ہے، ایک بچہ ابھی اسکول میں داخل نہیں ہوا قرآن مجید کا پورا حفظ کر لیا، 6 سال کی اس کی عمر ہے. اور ایسے کوئی تعجب، کئی ایسے 5-5 سال کے بھی حفظ کیے ہیں. بہرحال یہ بھی معجزہ ہے بذاتی ہی. تو بھائیو ہم قرآن مجید پڑھیں، بہت سی باتیں واضح ہو جائیں گی، بہت سے شبہات، بہت سے جو اشکالات ہمارے ذہنوں میں ہیں وہ ایسے ہی زائل ہوتے چلے جائیں. لیکن افسوس ہمارے لیے قرآن مجید پڑھنے کا وقت ہی نہیں ہے. اور اگر پوچھا جائے کب آپ نے آخر مرتبہ قرآن پڑھا ہے، تو شاید وہی پچھلا رمضان بھائیو، یعنی 11 مہینہ پہلے. اور اگر اللہ تعالیٰ نے توفیق دی رمضان جو 1 مہینے کے اندر آنے والا ہے تو اسی میں چاہے توفیق ہو. تو بہرحال پڑھیں بھائیو، تو اگر آپ پڑھیں گے قرآن مجید میں بے شمار صورتیں انبیاء کرام کے ناموں پر، ان کی دعوت کا خلاصہ، دعوت کس طرح انہوں نے دی، یہ بھی بات واضح ہے. ان صورتوں میں سے مثلا صورت الاعراف ہے، ہود ہے. صورت الاعراف میں اللہ تعالیٰ نے کئی نبیوں کے واقعات کو بیان کیا، اور ہر نبی کے واقعہ کی ابتدا اس طرح اللہ تعالیٰ نے ذکر کیا کہ ان کی دعوت کس طرح شروع ہوئی، جس میں اس اصل اور اساس کو بتایا گیا. مثلا صورت الاعراف آیت نمبر 59 میں اللہ تعالیٰ نے نوح علیہ السلام کا واقعہ ذکر کیا. دیکھیں ان کی دعوت کس طرح شروع ہوئی. کیا انہوں نے شروع میں کہا کہ نماز پڑھو؟ کیا شروع میں انہوں نے کہا کہ مثلا زکات ادا کرو؟ شروع میں لوگوں کو جمع کیے کہ 40 دن ہمارے ساتھ نکلو مثلا. دیکھیں فرمایا رب العزت نے، لقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره. کہ ہم نے قوم نوح میں نوح علیہ السلام کو رسول بنا کر بھیجا. لقد أرسلنا نوحا إلى قومه، ہر نبی انہی قوم سے ہوتا تھا بھائیو، آسمان سے وہ فرشتے بنا کر نہیں نازل ہوتے تھے، معروف ہوتے تھے، معروف النسب ہوتے تھے، باپ دادا معروف ہوتے تھے، انہی میں سے ہوتے تھے، بچپنا بھی وہیں گزرتا تھا، بڑے ہوتے تھے نبوت مل جاتی تھی، پھر وہ لوگ کو تبلیغ کرتے تھے دین اسلام کی طرف، اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کی طرف. لقد ارسلنا نوحا الى قومه فقال، انہوں نے کہا یا قوم، اے ہماری قوم، اعبدوا اللہ، اللہ کی عبادت کرو. صرف اتنا بھائیو؟ صرف اتنا عبداللہ نہیں، ساتھ ساتھ ما لکم من الہ غیرہ، اس کے علاوہ تمہارا کوئی بھی عبادت کے لائق نہیں ہے. صرف عبداللہ کافی نہیں ہے. بہرحال پھر آگے اللہ تعالی نے آیت نمبر 65 میں ہود علیہ السلام کا واقعہ ذکر کیا. دیکھیں ان کی بھی دعوت کس طرح شروع ہوئی، کن الفاظ سے انہوں نے دعوت کی ابتدا کی. فرمایا رب العزت نے، وَإِلَىٰ عَادٍ أَخَاهُمْ هُودًا قَالَ يَا قَوْمِ اعْبُدُوا اللَّهَ مَا لَكُم مِّنْ إِلَٰهٍ غَيْرُهُ. کہ ہم نے قوم عاد میں انہی کے بھائی ہود علیہ السلام کو بھیجا. قَالَ يَا قوم، انہوں نے کہا اے ہمارے قوم، اعْبُدُوا اللَّهَ، اللہ کی عبادت کرو. صرف اتنا نہیں، مَا لَكُم مِّنْ إِلَٰهٍ غَيْرُ، اس کے علاوہ تمہارا کوئی بھی عبادت کے لائق نہیں. یہی لا الہ الا اللہ کا معنی ہے. ایسے بھائیو پھر آگے اللہ تعالیٰ نے، پھر وہ واقعہ تفصیل سے ہود علیہ السلام کا واقعہ اللہ تعالیٰ نے ذکر کیا. میں شروع بس ذکر کر رہا ہوں کہ ان کی دعوت کی ابتدا کس طرح ہوئی. پھر اس کے آگے اللہ تعالیٰ نے آیت نمبر 73 میں صالح علیہ السلام کا واقعہ ذکر کیا. فرمایا، وَإِلَىٰ ثَمُودَ أَخَاهُمْ صَالِحًا قَالَ يَا قَوْمِ اعْبُدُوا اللَّهَ مَا لَكُم مِّنْ إِلَٰهٍ غَيْرُهُ. کہ ہم نے قوم ثمود میں انہی کے بھائی صالح علیہ السلام کو بھیجا. قال یا قوم، کہا کہ اے ہمارے قوم، اعبدوا اللہ، اللہ کی عبادت کرو، ما لکم من الہ غیر، اس کے علاوہ
کوئی بھی تمہارے لیے تو اس کے علاوہ کوئی بھی عبادت کے لائق نہیں ہے. پھر اللہ تعالیٰ نے آیت نمبر 83 میں فرمایا جس میں شعیب علیہ السلام کا واقعہ ذکر کیا, فرمایا وَإِلَى مَدْيَنَ أَخَاهُمْ شُعَيْبًا قَالَ يَا قَوْمِ اعْبُدُوا اللَّهَ مَا لَكُمْ مِنْ إِلَٰهٍ غَيْرُهُ, کہ ہم نے مدین میں انہیں کے بھائی وَإِلَى مَدْيَنَ أَخَاهُمْ شُعَيْبًا شعیب علیہ السلام کو رسول بنا کر بھیجا. انہوں نے کہا ہماری قوم اللہ کی عبادت کرو, صرف اتنا نہیں مَا لَكُمْ مِنْ إِلَٰهٍ غَيْرُ, اس کے علاوہ تمہارا کوئی بھی عبادت کے لائق نہیں ہے. غور کریں بھائیو, انبیاء کرام اتنا نہیں کہتے تھے کہ اللہ کی عبادت کرو, نہیں. اس لیے صرف اللہ کی عبادت کرنا کافی نہیں ہے اگر غیر اللہ کی عبادت سے بندہ اجتناب نہیں کر رہا ہے. پھر سے ایک مرتبہ, اللہ کی عبادت کرنا کافی نہیں ہے اگر بندے نے غیر اللہ کی عبادت سے براءت نہیں ظاہر کی, اور غیر اللہ کی عبادت کا انکار نہیں کیا, اور غیر اللہ کی عبادت کی اس نے تکذیب نہیں کی. اس لیے عبادت کا مستحق صرف اور صرف رب العزت ہے, عبادت کا مستحق صرف اور صرف اللہ رب العزت ہے. یہی تمام انبیاء کرام کی جو دعوت کا لب لباب اور خلاصہ رہا. اللہ تعالی نے ہود سورت ہود میں بھی ذکر کیا انہی الفاظ میں, اس کو میں آگے بڑھ رہا ہوں, لیکن آپ وہ قرآن مجید کی سورت کا بھی ترجمہ پڑھ لیں. اس کے بعد یہ ذکر کر رہا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر بھی کئی آیتیں نازل کی بے شمار سورتوں میں. اسی اصل اصیل اور یہی بنیادی بات کو مختلف انداز مختلف الفاظ میں رب العزت نے دہرایا. تو مثلا سورۃ النساء میں آیت نمبر 36 میں فرمایا رب العزت نے وَعَبُدُ اللَّهِ, کہ اللہ کی عبادت کرو. صرف اتنا بھائیو نہیں, صرف اللہ کی عبادت کرنا کافی نہیں ہے جب تک نہ غیر اللہ کی عبادت سے بچیں. غیر اللہ میں بھائیو جو بھی آپ غیر اللہ اللہ کے علاوہ جو بھی آپ کے ذہن میں آئے وہ داخل ہو گیا, چاہے وہ فرشتے ہوں جبریل امین علیہ السلام کیوں نہ ہوں, وہ بھی عبادت کے لائق نہیں ہے, ان کی عبادت ہم نہیں کر سکتے. ایسے ہی انبیاء کرام رسول علیہم الصلاۃ والسلام کو بھی شامل کر لے, کسی بھی رسول نوح علیہ السلام ہوں, ابراہیم علیہ السلام, موسیٰ, عیسیٰ, محمد صلی اللہ علیہ وسلم, کسی کے لیے بھی ہم عبادت نہیں ادا کر سکتے. ایسے ہی پھر اولیاء اللہ جتنے سے بڑے اولیاء نہیں بھائیو, تمام خلاص اللہ کی عبادت فقط. اسی لئے اس آیت میں آیت نمبر 36 اللہ تعالیٰ فرمایا وَاعْبُدُ اللَّهِ, لیکن صرف اتنا نہیں کہا وَاعْبُدُ اللَّهِ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا, اللہ اکبر, تاکید کیا وَاعْبُدُ اللَّهِ بس کافی نہیں ہے, وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا, اس کے ساتھ کسی کو بھی شریک نہیں ٹھہراؤ. وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ, اس کے ساتھ کسی کو بھی شریک نہیں ٹھہراؤ. شَيْئًا ذرا بھی, شَيْئًا ذرا بھی. ایسے اللہ تعالیٰ نے سورت بنی اسرائیل الاسراء کی آیت نمبر 23 میں فرمایا وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّا, اور تمہارے رب کا فیصلہ اور حکم ہے اللہ تعبدو, کہ کسی کی بھی عبادت نہیں کرو إِلَّا إِيَّا سوائے اس کی. یہی لا الہ الا اللہ کا بھی معنی مطلب ہے بھائیو. اور ہم نماز میں سب سے جو مقدس عبادت ہے, یا کہیے جس عبادت میں بندہ اللہ تعالی سے انتہائی قریب ہو جاتا ہے, وہ جو ہے صلاۃ ہے, نماز ہے. نماز کی ہر رکعت میں سورۃ الفاتحہ پڑھنا فرض ہے, بلکہ کہیے رکن ہے. اس طرح ہم 17 مرتبہ دن اور رات میں کم سے کم یہ سورت پڑھتے ہیں. اس سورت میں جانتے ہیں ایک آیت ہے ایاک نعبد, ایاک نعبد, اس کا کیا معنی؟ دو ہی لفظ ہے بھائیو, لیکن رب العزت کی قسم اس کو پہاڑوں پر رکھ دیا جائے تو یہ پہاڑے اپنے جگہوں سے ہل جائیں اگر اللہ تعالی شعور دے دے ان پہاڑوں میں. ایاک نعبد دو ہی لفظ ہے, ایاک کہ ہم صرف تیری ہی
نعبد عبادت کرتے ہیں، ایاک نعبد کہ ہم صرف تیری ہی عبادت کرتے ہیں۔ بھائیو اصل جو کلام ہے عربی اعتبار سے سمجھا رہا ہوں، یہ ذرا علمی بات ہے، ہو سکتا ہے سب نہ سمجھ سکے لیکن کوشش کریں۔ دیکھیں اصل جو عبارت ہے، سیدھی جو عبارت ہے غیر القرآن میں، وہ اس طرح ہے نعبدک، نعبدک، نعبد مانے ہم عبادت کرتے ہیں، کا جو ہے تمہاری، ہاں جس طرح کی عربی میں کہا جاتا ہے احبک، احب ہم پیار کرتے ہیں، محبت کرتے ہیں، کا تم سے، احبک یہ مفرد لفظ ہے، احبک ہم تم سے محبت کرتے ہیں، اور نحبک یہ جمع کا صیغہ، نحبک ہم لوگ تم سے محبت کرتے ہیں۔ ہاں بھائیو توجہ چاہ رہا ہوں، اصل عبارت کیا ہے؟ نعبدک، نعبدک ہم تیری عبادت کرتے ہیں۔ یہ آخر میں جو کاف ہے نعبدک میں، یہ کاف کو مقدم کر دیا گیا تو کیا ہو گیا؟ کا نعبدو ہو گیا، لیکن عربی میں کاف سے اس لیے شروع نہیں کیا جا سکتا ہے، یہ ضمیر جو متصل ہے یہ اس سے نہیں شروع ہو سکتی ہے عبارت، تو وہی کا ایاکا ہو گیا، وہی کاف ایاکا ہو گیا، تو معنی کیا ہو گیا؟ ایاکا، تو کس طرح ترتیب ہو گیا؟ ایاکا نعبدو، ترجمہ اس کا اس طرح ہوا کہ ہم صرف تیری ہی عبادت کرتے ہیں۔ کاف کو کیوں مقدم کر دیا گیا اور ایاکا کیوں بن گیا؟ بھائیو لافادت الاختصاص، یہ عربی قاعدہ گرامر ہے، ایک عربی مسلم ہو غیر مسلم ہو اس بات کا اقرار کرتا ہے، اس لیے اختصاص پیدا کرنے کے لیے، اختصاص پیدا کرنے کے لیے، یعنی عبادت یہ خاص اللہ کا حق ہے، اس میں کوئی اور شریک نہیں ہو سکتا، خلاص۔ اگر آپ اس طرح نہیں سمجھ سکے تو آپ کو اس طرح ذرا قریب کر رہا ہوں بھائیو، ایک عورت اگر اپنے شوہر سے کہے کہ میں شوہر کو کہوں گا، وہ الگ دنیا والی بات نہیں کروں گا، نقلی دنیا کی، کہ میں تجھ سے پیار کرتی ہوں، اور ایک دوسری عورت کہے میں صرف تجھ سے ہی پیار کرتی ہوں، یا اگر اور کہیں آپ، یا اس طرح کہیے کہ پہلی والی کرے آپ بھی ہمارے شوہر ہیں، یہی معنی ہوا، یا آپ ہمارے شوہر ہیں، اور دوسری کہنی ہے آپ ہی ہمارے شوہر ہیں، فرق ہے نہیں بھائیو؟ پہلے عبارت میں مضبوطی نہیں ہے، قوت نہیں ہے، آپ ہمارے شوہر ہیں، فرق ہے اس میں اور دوسرے میں کہ آپ ہی ہمارے شوہر ہیں، آپ ہی صرف ہمارے شوہر ہیں۔ اس طرح بھائیو سمجھانے کے لیے بات ذکر کر رہا ہوں، ایاک نعبد، نماز کی ہر رکعت میں ہم کہتے ہیں، اللہ تعالی سے عہد و پیمان کو دہراتے ہیں، کہتے ہیں کہ اے رب العزت ہم صرف تیری ہی عبادت کرتے ہیں، تیرے علاوہ کسی کے سامنے نہیں جھکتے ہیں، تیرے علاوہ کسی سے ہم التجا نہیں کرتے ہیں، تیرے علاوہ کسی کے لیے ہم جانور ذبح نہیں کرتے ہیں، تیرے علاوہ کسی سے ہم دعا نہیں مانگتے ہیں، کسی سے فریاد نہیں کرتے ہیں، کسی کے سامنے سجدہ ریز نہیں ہوتے، تمام عبادات کی جو متعدد قسم ہیں، ایاک نعبد، اللہ اکبر، اس طرح اندازہ لگائیں کہ قرآن مجید کتنا یہ بلیغ ہے، اور اسی لیے بھائیو اللہ تعالی نے قرآن مجید سے پورے عربوں سے چیلنج کیا، اللہ اکبر، ایسے ہی نہیں چیلنج کیا، اس لیے اس کے اندر بھائیو بہت سی گہرائیاں ہیں، اس میں سے یہی اندازہ آپ لگا لیں، کتنا ٹائم لگا سمجھانے کے لیے، اللہ نے دو لفظ میں کہہ دیا ایاک نعبد، کتنا ٹائم لگ رہا سمجھانے کے لیے، تب بھی بہت سے لوگ شاید نہیں سمجھے ہوں گے، اور اللہ تعالی نے عربوں نے جب شک پیدا کیا، کہا کہ یہ تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے یا ان کے پاس کوئی فلا لوگوں سے لیتے ہیں، تو اللہ تعالی نے کہا جب انہوں نے اپنے سے گڑھا تو تم بھی قرآن مجید کی طرح لے آؤ، عاجز رہے، پھر کہا اچھا 10 سورت لے آؤ، نہیں لا سکے، کہا ایک سورت لاؤ، ایک سورت بھی نہیں لا سکے، ابھی بھی پورے عرب کے لوگ بھائیو ہار مانے ہیں، قرآن مجید کے سامنے ان کو جھکنا پڑتا ہے اور اعتراف کرتے ہیں کہ یہ بشر کا کلام نہیں ہو سکتا، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا کلام نہیں ہو سکتا، جبریل امین کا کلام نہیں ہو سکتا، یہ رب جبرائیل رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا کلام ہے۔ تو بھائی اور محترم ساتھیوں، یہ پھر سے کہہ رہا ہوں، دین اسلام کی سب سے اہم خوبی یہی ہے کہ ایک مسلمان اللہ کے علاوہ کسی کے سامنے نہیں جھکتا ہے، اللہ رب العزت کے علاوہ کسی کے سامنے نہیں جھکتا ہے، نہ کسی اور کی عبادت کرتا ہے، جو بھی ہو جائے اللہ کے علاوہ جو بھی ہو جائے۔ بھائی اور محترم ساتھیو، یہی بات اگر آپ
سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم پر غور و فکر کرے تو شروع دعوت سے لے کر آخری دعوت تک تصور کیجئے کوئی بھی کوئی ایک واقعہ ذکر کر سکتا یا کوئی ایک حدیث پیش کر سکتا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اللہ کے ساتھ اوروں کی بھی عبادت کر سکتے ہو، یعنی بڑی بڑی شخصیتوں کی، بڑے بڑے اولیاء اللہ کی، یا میری بھی عبادت کر سکتے ہو اور ہم سے بھی مانگ سکتے ہو، کوئی ایک واقعہ بھی ذکر کر دے، ہے کچھ ایسا واقعہ؟ مکہ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نبوت کے بعد 13 سال تک رہے، بھائیو اللہ تعالیٰ کی عبادت کی طرف دعوت دیتے رہے، یا قوم قولوا لا الہ الا اللہ، یا قوم قولوا کلمة تملکون بها العرب وتدفع لكم الجزية العجم، اپنے چچا کے پاس سکرات الموت میں پہنچے کہنے لگے یا عم قل لا الہ الا اللہ کلمة احاج لك بها عند اللہ، مکہ کے مشرکین بھی جانتے تھے کہ یہ اسی ایک اللہ تعالیٰ کی عبادت کی طرف وہ دعوت دیتے ہیں، وہ جانتے تھے کہ اللہ پر ایمان تھا، لیکن مسئلہ کیا تھا؟ کیا مسئلہ تھا بھائیو؟ مکہ کے مشرکین اللہ کا انکار ہی کرتے تھے سرے سے، یعنی اصلاً فصلاً انکار کرتے تھے کہ اللہ ہے ہی نہیں، اللہ کو مانتے تھے، مسئلہ کیا تھا؟ کہ اللہ کے ساتھ غیر اللہ کی بھی عبادت کرتے تھے بتوں کی شکل میں، اور وہ بت بھی حقیقت میں صرف پتھر کے نہیں ہوتے تھے، وہ بھی اولیاء اللہ کی شکلوں پر یا اولیاء اللہ کو تصور کرنے کے لیے وہ سرا مورت کو سجاتے تھے، بناتے تھے، سمجھ رہے ہیں؟ نہ کہ جس طرح آج کچھ لوگوں کا کہنا ہے کہ وہ تو پتھر کو پتھر سمجھ کے پوجے، نہیں نہیں نہیں، اتنے بھی بھائیوں گئے گزرے نہیں تھے وہ عرب کے لوگ، عرب کے لوگوں کی عقل مندی اور ایسے ہی ان کی سوچ پر اللہ نے بھی تعریف کی، ام تأمرهم احلامهم بهذا ام هم قوم طاغون، اللہ نے ذکر کیا، تو وہ پتھر کو پتھر سمجھ کے نہیں پوچھتے تھے، وہ اولیاء اللہ کی شکلیں ہوتی تھی، اور یہ الگ موضوع ہے، میں اصل موضوع سے زیادہ نہیں نکلنا چاہتا ہوں، اس لیے اصل موضوع پھر مکمل نہیں ہوگا، لیکن اشارہ کروں گا سورۃ نوح علیہ السلام پڑھیں آپ، آخری میں اللہ تعالیٰ نے ذکر کیا کہ قوم نوح نے کہا نوح علیہ السلام سے، یا آپس میں کہنے لگے، لا تذرن آلہتکم ولا تذرن ودن ولا سواعا ولا یغوث ویعوق ونسرا، کہ اپنے معبودات کی عبادت کرنا ہرگز نہیں چھوڑنا، خصوصا ود، سواع، یغوث، یعوق اور نصر، یہ پانچ حضرات کا نام ہے، کون لوگ تھے؟ یہ نیک اور صالح لوگ تھے، صحیح امام بخاری میں ابن عباس رضی اللہ عنہما نے اس کی تفسیر کی ہے، اچھے لوگ تھے، صالح لوگ تھے، بزرگان دین تھے، اولیاء اللہ تھے، جب ان کا انتقال ہو گیا تو اس قوم میں بہت ہی تکلیف ہوئی، بہت ہی پریشان ہوئے، تو ابلیس نے کہا، شیطان نے کہا، ارے اتنا ان کا تعلق ہے اولیاء اللہ سے، تو اس نے ایک سازش، بہت آگے تک ایک پلان اس نے کیا، اور آ کے ان کے ذہنوں میں یہ ڈال دیا کہ انہی کی شکلوں پر تم کیا مورتیں بنا ڈالو، تصویریں بنا ڈالو، اور یہ جہاں جہاں بیٹھتے تھے وہیں ان تصویروں کو، ان مورتیوں کو کیا نصب کر دو، اس لیے جب بھی ان کو دیکھو تو یہ بزرگان دین یاد آ جائے، بزرگان دین یاد آ جائے، حقیقی اولیاء تو واپس نہیں آئیں گے لیکن وہ حقیقی یاد آ جائیں۔ انہوں نے کہا، یار یہ تو بہت اچھی بات ہے، واللہ یہ تو اچھا مشورہ ہے، کچھ دنوں کے بعد انہیں بھول جائیں گے، تو انہوں نے ان کی تصویروں پر اس طرح مورتیاں بنا کر نصب کر دیا، اور ایسے ایسے رفتہ برفتہ زندگی گزرتی رہی، زمانہ گزرتا رہا، یہ نسل ختم ہو گئی، نئی نسل آئی، نئے نسل کے جب لوگ آئے تو جانتے تھے کہ ود کی تصویر ہے، سوا، یغوث، یعوق اور نصر، لیکن ان کے آبا نے کس مقصد کے تحت بنایا تھا وہ بھول گئے، وہ جانتے تھے اولیاء اللہ گزرے ان کے درمیان، بہت اچھے لوگ تھے، نیک تھے، ود، سوا، یغوث، لیکن کس مقصد کے لیے ان کو ادھر نصب کیا ہے، یہاں رکھا ہے، وہاں رکھا ہے، وہ بھول گئے۔ اب شیطان کو اچھا چانس ملا، کہا، ارے تمہارے آبا اور اجداد اس کی عبادت کرتے تھے، اس کا وسیلہ پکڑتے تھے، سفارش طلب کرتے تھے، اب اس طرح اس روئے زمین پر بھائیو شرک یہ پہلے مرتبہ واقع ہوا، جو پھر قیامت تک اب ختم ہونے والا نہیں۔ تو دیکھیں انہوں نے ود سوا کو اولیاء اللہ سمجھ کے پوجا، یا پتھر بنا لیا ایسے ہی بس اور ہاتھ پیر بنا دیا پوجنے لگے، نہیں بھائی، وہ اتنے بھی گئے گزرے نہیں تھے، لیکن آج وہ ایسا نہیں کرتے ہیں، مورت نہیں بناتے ہیں، ہاتھ تصویریں رکھتے ہیں قبروں کی، یا نام رکھتے ہیں یا نہیں رکھتے ہیں، پکارتے ہیں یا مزاروں پر جا کر پکارتے ہیں، نتیجہ ہے کہ وہ بھی اولیاء اللہ کو پوچھتے تھے، آج کے بھی لوگ اسلام کے نام پر وہ اولیاء اللہ ہی کا تقرب حاصل کرتے ہیں، اسے سفارش طلب کرتے ہیں، نتیجہ ایک ہے بھائی، وہ نام بدلنے سے حقیقت نہیں بدلتی ہے۔
تو بہرحال سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ غور و فکر کریں تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری دعوت کی مدت میں آپ نے صرف اور صرف اللہ تعالی کی عبادت کی طرف آپ نے دعوت دی. کہیں کوئی ایک واقعہ ذکر کر دے جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا نہیں ہماری بھی عبادت کر سکتے ہو, ہم سے بھی دعا مانگ سکتے ہو, ہمارے لیے بھی سجدہ کر سکتے ہو, ہمارے لیے بھی جانور ذبح کر سکتے ہو, ہم پر بھی توکل کر سکتے ہو. کوئی ایک واقعہ بس لیا صحیح حدیث معتبر کتابوں میں سے نہیں ملے گا. بھائیو کفار اور مشرکین جو ایمان نہیں لاتے تھے وہ بھی جانتے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کس بات کی دعوت دے رہے ہیں. اس میں سے یہ حدیث سماعت فرمائیں جو صحیح امام بخاری کی جو پہلے کتاب کتاب بدء الوحی میں ہیں, پہلے ہی باب میں ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم صلح حدیبیہ کے بعد سن 6 ہجری کے بعد جب مکہ والوں سے اتفاق ہوا کہ 10 سال تک جنگ اب نہیں ہوگی آپس میں, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اب اس طرح فارغ الذہن ہو گئے اور آپ مختلف ممالک امراء کے نام سے آپ نے خط لکھا جس میں آپ نے صراحت کے ساتھ آپ نے اسلام کی دعوت دی. اس میں سے مثلا اس وقت کا جو سپر پاور طاقت جو فارس جو کسرا تھا اس کے نام, ایسے ہی روم کا جو بادشاہ تھا ہرقل اس کے نام, ان خطوط میں سے ہرقل کے پاس گیا یہ خط اور یہ روایت صحیح امام بخاری میں آپ نے لکھا من محمد رسول اللہ یا من محمد عبد اللہ و رسوله الى ہرقل عظیم الروم اسلم تسلم یؤتک اللہ اجرک مرتین حدیث الى آخر الحدیث. یہ بھائیو لیٹر یہ خط ابھی بھی محفوظ ہے, موجود ہے اور اس کی تصاویر آپ لوگ دیکھے ہوں گے, اس کیلنڈروں میں بھی چھاپے تھے, ابھی بھی وہ خط موجود ہے اور جس طرح خط میں موجود ہے وہی الفاظ صحیح امام بخاری میں بھی موجود ہے. المهم آپ نے یہ خط لکھا کہ محمد جو اللہ کے بندے اور رسول ہیں یا محمد جو اللہ کے رسول ہیں ان کی جانب سے ہرقل جو رومیوں کا سب سے عظیم یا بڑا ان کا بھی لقب کا نبی صلی اللہ علیہ وسلم اہتمام کیا, اسلم تسلم اسلام قبول کر لو تمہاری اس میں سلامتی, آخر حدیث تفسیر وہ ہمارا موضوع نہیں ہے. المهم ہرقل اس کے بعد بھائیو تحقیق کرنے لگا کہ وہ آدمی کون ہوتا ہے جس نے خط لکھا, کیا واقعتا حقیقتا اللہ کا رسول ہے یا دعوے دار ہے. تو اس نے اپنے لوگوں سے کہا, وزیروں سے کہا کہ یہاں جو ہمارے دربار میں آپ کا نبی صلی اللہ علیہ وسلم اہتمام کیا, اسلم تسلم اسلام قبول کر لو تمہاری اس میں سلامتی, آخر حدیث تفسیر وہ ہمارا موضوع نہیں ہے. المهم ہرقل اس کے بعد بھائیو تحقیق کرنے لگا کہ وہ آدمی کون ہوتا ہے جس نے خط لکھا, کیا واقعتا حقیقتا اللہ کا رسول ہے یا دعوے دار ہے. تو اس نے اپنے لوگوں سے کہا, وزیروں سے کہا کہ یہاں جو ہمارے دربار میں یا ہمارے ملک میں جو عرب سے آئے ہیں لوگ ان کو ہمارے پاس پیش کیا جائے. اتفاقاً وہاں ابو سفیان ابن حرب, ابو سفیان ابن امیہ ابن حرب وہ تجارت کی غرض شام آیا تھا اور ان کو اس طرح پیش کیا گیا ان لوگوں کو, اس کے ساتھ اور بھی اس کے رفقا تھے. تو ہرقل کے دربار میں جب داخل ہوئے یہ لوگ تو ہرقل نے پوچھا کہ تم میں سے ان سب سے زیادہ قریب النسب اس شخص سے محمد ابن عبداللہ سے کون ہے. تو لوگوں نے ابو سفیان کو کہا, ابو سفیان بھی قریش کا بھائی, بنو امیہ اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم بنو ہاشم آگے جا کے ملتے ہیں, سب ایک ہی خون سے ایک ہی رشتے سے ہیں. تو ابو سفیان کو آگے بڑھایا گیا اور باقی لوگ پیچھے ہو گئے. عرب میں بھائیو یہ تھی دشمنی جتنی بھی ہو لیکن جھوٹ بولنا بہت بڑا عار سمجھتے تھے, بہت بڑا عیب سمجھتے تھے. آج تو جھوٹ بولنا فخر سمجھتے ہیں, جو جھوٹ نہ بولے اسی کو بیوقوف سمجھتے ہیں, کہتے بدھو ہے, اور جو جھوٹ بول کے غلط طریقے سے کمائے تو وہی عقل مند اور ہوشیار ہے, وہی شاطر الذہن ہے. المهم ابو سفیان سے کئی سوالات اس نے کیا ہرقل نے, اس میں سے ایک سوال یہ کیا کہ ماذا یقول لکم, کہ وہ آدمی وہ شخص تمہیں کیا کہتا ہے, کس بات کی طرف دعوت دیتا ہے, کیا کہنا چاہتا ہے, اس کی دعوت کا خلاصہ کیا ہے. وہ آدمی تمہیں کیا کہتا ہے, کس بات کی دعوت دیتا ہے. تو کہا کہ یقول اعبد اللہ ولا تشرکوا به شیئا واترکوا ما یعبد آباؤکم,
ابو سفیان نے کیا کہا کہ وہ شخص جن کے بارے میں آپ سوال کر رہے ہیں وہ کہتے ہیں کہ اللہ کی عبادت کرو اس کے ساتھ کسی کو بھی شریک نہ ٹھہراؤ. دیکھیں بھائی سبحان اللہ اس وقت مشرک تھے, اللہ کی عبادت کرو اس کے ساتھ کسی کو بھی شریک نہ ٹھہراؤ اور تمہارے آبا اور اجداد جس راستے پر تھے اس راستے کو چھوڑ دو. تو سبحان اللہ یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت کا خلاصہ ایک کافر بھی جانتا تھا. ایسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے معاذ کو بھیجا یمن, کہا انک تأتی قوما من اہل کتاب فلیکن اول ما تدعوهم الیہ الا ان یوحدوا اللہ یا الی شہادۃ ان لا الہ الا اللہ وانی رسول اللہ, کہ تمہاری ملاقات اہل کتاب سے ہوگی کہاں, یمن میں. تو سب سے پہلی دعوت اس طرح تم دینا, کہنا کہ اللہ کی عبادت کرو, اللہ کی وحدانیت تو اختیار کر لیں, اور ایک روایت میں ہے کہ اقرار کرے کہ اللہ ہی عبادت کے لائق ہے اور میں اللہ کا رسول ہوں. ایسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام کو برابر یہی سمجھاتے تھے, اللہ سے ان کے تعلقات کو جوڑتے تھے. ابن عباس رضی اللہ عنہما سے آپ نے کہا, ترمذی کی روایت ہے, اذا سألت فاسأل اللہ, جب بھی سوال کرو تو اللہ تعالی سے سوال کرو. اللہ اکبر, آپ نے نہیں کہا میں حاضر ہوں بس, آپ ہمارے چچیرے بھائی ہیں بس, یا رسول اللہ کہنا جا کہیں رہنا میں آ جاتا ہوں. ایک غلام تھے چھوٹے سے, آپ نے کیا بتایا, احفظ اللہ احفظ, حدیث لمبی ہے, اللہ کی حفاظت کرو اللہ تمہاری حفاظت کرے گا, یعنی اللہ تعالی کے احکام پر عمل کرو, جس سے روکا اس سے اجتناب کرو, اللہ تمہاری حفاظت کرے گا. اللہ سے جوڑتے تھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم عبادت میں, نہیں کہا کہ ہماری حفاظت کرتے رہو, ہمارا خیال کرتے رہو, ہمیں یاد کرتے رہو, نعرے لگاتے رہنا میں پہنچ جاؤں گا, نہیں, احفظ اللہ احفظ, احفظ اللہ تجدہ تجاہک, اللہ کی حفاظت کرو اللہ کو سامنے پاؤ گے. اذا سألت فاسأل اللہ, جب بھی سوال کرو اللہ سے سوال کرو. واذا استعنت فاستعن باللہ, جب بھی مدد طلب کرو تو اللہ تعالی سے مدد طلب کرو. یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تربیت ہے, یہی صحابہ کرام کی تربیت ہے. اسی لیے میں یہ سوال کرتا ہوں بھائیو ہمیشہ, اور یہ بھی اچھی طرح اس کو ذہن میں بیٹھا لیں, اس لیے اور بھائیوں کو سمجھانے کے لیے ایسے ہونے چاہیے ہمارے پاس کچھ ایسی باتیں. اس لیے اللہ کے فضل و کرم سے ہر مسلمان بھائیو, ہر مسلمان اللہ سے محبت کرتا ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتا ہے, اس کا مقصد اللہ کی رضا مندی اور جنت ہوتی ہے. لیکن غلط ماحول ملنے سے, غلط تربیت کی وجہ سے, جہالت کی وجہ سے وہ کچھ اور اس کے ذہنوں میں بھر دیا جاتا ہے, تو وہ پھر بھائی اس کے نزدیک وہ سب برابر ہو جاتے ہیں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی مانگ سکتے ہیں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی دے دیتے ہیں, جبکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا بتایا جا رہا, آپ نے امت کو اللہ سے جوڑا. تو بہرحال ان کو سمجھانے کے لیے اس طرح یہ بتا رہا ہوں, سوال اس طرح کریں. نمبر ایک, پہلا سوال, اس روئے زمین پر یا اللہ تعالی کی ذات کے بعد سب سے بہتر اور افضل, سب سے بہتر اور افضل کون ہے؟ اللہ اکبر, محمد صلی اللہ علیہ وسلم, ہم سبھی اتباع کرتے ہیں بھائی اس پر. اللہ تعالی کے بعد سب سے اونچی ہستی, سب سے اونچا مقام اور درجہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا, یعنی تمام فرشتوں میں بھی آپ بہتر ہیں, جبریل امین سے آپ بہتر ہیں, تمام انبیاء اور رسول سے بہتر ہیں. اچھا, پہلا سوال, دین اسلام میں مسلمانوں میں یا امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم میں سب سے زیادہ دین کے بارے میں علم کون رکھتے ہیں؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد, بالکل یہ بھی بات, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد صحابہ کرام, بالکل. اس کی وجہ اگر پوچھے تو آپ لوگ کہیں گے بالکل قرآن انہی کے آنکھوں کے سامنے نازل ہوا اترا, کب نازل ہوا, کیوں نازل ہوا سمجھتے تھے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کے درمیان قدوہ حسنہ موجود تھے. ظاہر بات ہے بعد والے کتاب میں جتنا بھی پڑھیں اتنا تو نہیں علم ہوگا, ہے کہ نہیں؟ تو اب سوال یہ ہے, وہ صحابہ اکرام جن کی تعداد 1,43,000, 1,23,000, 1,00,000 سے تو زائد ہی تھے, سوال یہ ہے وہ جو سب سے زیادہ علم رکھتے تھے دین اسلام کے بارے میں, 1,00,000 سے زائد ان کی تعداد تھی, کوئی ایک بھی صحابی رسول نے نبی اکرم محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو افضل الخلق ہیں, سید الاولین والآخرین ہیں, کیا انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے بعد آپ کو اپنی قبر شریف میں دفنانے کے بعد کسی نے آپ کا وسیلہ پکڑا؟ کسی ایک صحابی رسول نے یا آپ کی قبر شریف کا طواف کیا,
یا آپ کے قبر شریف پر جانور ذبح کیا، یا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر پر سجدہ کیا؟ کوئی ایک واقعہ ذکر، ضعیف حدیث چلے گی. صحابہ اکرام کے متعلق مختلف کتابیں بھائیوں لکھی، مثلاً علی صحابہ لابن حجر، اس دل غابہ لابن الاثیر، الاستعاف فی معرفت الاصحاب ابن عبد البر، کئی کتابیں ہیں صحابہ کی اور حدیثوں کی کتابیں موجود ہیں. ذرا سوچے بھائی، سوچے غور و فکر کرے، کوئی ایک حدیث یا ایک واقعہ کہ کسی صحابی رسول نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد آپ کی قبر شریف پر آئے یا قبر شریف پر نہیں گئے، دور ہی سے اپنے کمرے ہی سے وہیں سے یا رسول اللہ کہہ کے انہوں نے التجا کی یا سفارش طلب کی، کوئی ایک واقعہ ذکر کر دے. یہی بھائیو ممبئی کی بات ہے، ایک مرتبہ کسی حضرت سے کسی اپنے قریبی ساتھی کا مسئلہ ہو گیا، تو بہرحال سمجھانے کے لیے ہم کو لے کر گئے، تو میں نے یہی بات رکھی. ہم نے کہا چھوٹی موٹی باتوں پر آپ لوگ جھگڑا نہیں کریں، رفع الیدین، آمین، تراویح 20، یا یہ پہلی بنیادی چیزوں پر جو واضح ہیں اس پر اتفاق کرنا چاہیے، قرآن و حدیث کے روشنے فیصلہ کرنا چاہیے، پھر بعد کی باتیں ہیں. تو انہوں نے کہا اچھی بات ہے. تو میں نے یہی چھیڑا یہ کہ غیر اللہ سے وسیلہ طلب کرنا کہا جائز ہے. تو ہم نے کہا کہ مولانا تو آپ دلیل دے دیں. تو کہا آئندہ ملاقات میں آپ کو دکھاؤں گا بتاؤں گا. تو میں نے کہا آپ جب تک آئندہ دکھائیں گے میں آپ کو ابھی بتا دیتا ہوں کہ یہ جائز نہیں ہے. اور یہی باتیں میں نے ذکر کیا کہ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کسی نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، جو اشرف الخلق ہے، سید الاولین والآخرین، کسی نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا وسیلہ طلب کیا؟ طبعا آپ کی دنیا سے رخصت ہونے کے بعد، ورنہ زندگی میں یہ الگ مسئلہ ہے بھائیو. نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے وسیلہ طلب کرنا یعنی دعا کی درخواست کرنا جائز ہے. تو میں نے کہا آپ ایک واقعہ ذکر کر دیں. تو کہاں آئندہ بتاتا ہوں. تو میں نے کہا جب تک آپ بتا رہے ہیں میں ابھی دے رہا ہوں صحیح امام بخاری کی روایت ہے، انس بن مالک رضی اللہ عنہ سے، یہ کتاب الاستسقاء میں موجود ہے. کہتے ہیں ان عمر بن الخطاب رضی اللہ عنہ كان اذا قحطوا استسقى بالعباس بن عبد المطلب وقال اللهم انا كنا نتوسل اليك بنبينا فتسقينا وانا نتوسل اليك بعم نبينا فاسقنا فيسقون. کہ عمر بن الخطاب رضی اللہ عنہ کے زمانے میں جب قحط سالی یا سوکھا پڑ جاتا تھا، بارش نہیں ہوتی تھی، تو کیا کرتے تھے عمر رضی اللہ عنہ؟ استسقاء کی نماز کے لیے باہر نکلتے تھے اور کہتے تھے کہ اے اللہ، جب ہمارے درمیان محمد صلی اللہ علیہ وسلم تھے تو ہم ان کا وسیلہ پکڑتے تھے. وسیلہ پکڑنے سے مراد ان سے ہم کہتے تھے اے اللہ کے نبی دعا کریں ہمارے حق میں. جس طرح اور حدیثیں ہیں بھائیو، ایک بدو آیا اور خطبہ کے دوران کہا کہ اے اللہ کے نبی بارش نہیں ہو رہی جس کی وجہ سے سوکھا پڑ گئی اور خطرہ ہے یہ، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کی، بارش نازل ہوئی، یہاں تک کہ صحابہ کرام نکلے بارش ہی بارش ہو رہی تھی، اور ایک ہفتے تک مسلسل بارش ہوئی، دوسرے ہفتے پھر بدو آیا، کہا اے اللہ کے نبی بارش کی کثرت سے اب یہ خطرہ ہے کہ ہم سیلاب اور یہ تباہی آ جائے، تو پھر دعا کی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، بارش رکی اور پھر باہر نکلے تو سورج نکلا ہوا تھا. تو آتے تھے، لیکن وہ بدو غور کرے بھائی، اس کا بھی عقیدہ وہاں سے آیا، نہ کہ وہیں سے صحرا سے یا رسول اللہ اتنا کہا، نہیں، آیا آمنا سامنا ہوا پھر کہا کہ اللہ کے نبی آپ بارش نازل کریں، بہرا یا اللہ سے آپ دعا کریں، اے اللہ کے نبی آپ اللہ سے دعا کریں. یہ بھی صحیح بخاری کی روایت ہے. تو بہرحال تو عمر رضی اللہ عنہ کیا کہہ رہے ہیں کہ اے اللہ کے نبی، جب ہم اے اللہ، عمر رضی اللہ عنہ کیا کہہ رہے کہ اے اللہ، جب ہمارے درمیان محمد صلی اللہ علیہ وسلم تھے تو ہم ان کا وسیلہ پکڑتے تھے، اب وہ ہمارے درمیان نہیں ہے تو ہم ان کے چچا العباس ابن عبد المطلب کا وسیلہ پکڑ رہے ہیں. اس وقت وہ زندہ تھے، سب کے بیچ میں آتے تھے، کھڑے ہوتے تھے. وسیلہ سے مراد بھائی دعا کی درخواست کرنا، دعا کی درخواست، یہ جائز ہے. مثلا اگر ہم چچا سے کہیں کہ چچا ہمارے حق میں دعا کریں، ہم نے وسیلہ پکڑا اور یہ جائز ہے. کیوں؟ اسے الحمدللہ بھی سامنے ہیں، زندہ ہیں الحمدللہ، اللہ اور لمبی عمر عطا کرے، صحت مند ہے، سن رہے ہیں، سمجھ رہے ہیں، نہ کہ فاقد العقل ہیں جس سے کچھ بیچارے دیوانے ہو جاتے ہیں اور لوگ ان پر بھروسہ کر بیٹھتے ہیں، ان پر رحم کھا کر ہسپتال میں ڈالنے کے بجائے وہ ان سے الٹا مانگنے لگتے ہیں. تو نہیں، الحمدللہ صحیح العقل ہیں اور الحمدللہ صالح نیک ہیں، نمازی ہیں، الحمدللہ یہ سب ٹھیک ٹھاک ہے، تو زندہ ہیں، حاضر ہیں،
اور ایسے ہی کیا کہہ رہے ہیں صالح ہیں, تو یہ ہم نے وسیلہ پکڑا اور یہ جائز ہے. تو العباس بن عبد المطلب رضی اللہ عنہ آتے تھے اور اللہ سے پھر دعا کرتے تھے, بارش نازل ہوتی تھی. بھائی اس واقعے سے کیا معلوم ہوا؟ معلوم یہ ہوا کہ اگر نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا وسیلہ پکڑنا جائز ہوتا تو اتنے نازک وقت میں عمر بن الخطاب رضی اللہ عنہ العباس بن عبد المطلب کا وسیلہ پکڑتے یا عم العباس محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا وسیلہ پکڑتے؟ مان لیتے عمر رضی اللہ عنہ سے غلطی ہو گئی یا ان کے ذہن میں بات نہیں آئی. صحابہ کرام کتنی بڑی تعداد تھی, کوئی ایک صحابی رسول نے نہیں کہا کہ اے عمر, اے امیر المومنین آپ کہاں, ادھر بھوکے ہم لوگ کی حالت تباہ ہو رہی, برباد ہو رہی, بچے بھوکے رو رہے ہیں, چلا رہے ہیں اور مرنے کا خطرہ ہے, بلکہ مر بھی رہے ہیں بکریاں اور ایسے مویشیاں یا مویشی یا سب کا تباہی ہے, اور عباس بن عبد کیوں نہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا وسیلہ پکڑنے, کیوں نہیں صحابہ کرام نے کہا؟ اس لیے بھائی ان کا وہ عقیدہ تھا, جانتے تھے کہ عبادت کا مستحق صرف اللہ تعالی, محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت واجب ہے, آپ کی اتباع ضروری ہے, بغیر آپ سے محبت کیے ہوئے اور بغیر آپ کی اتباع کیے ہوئے جنت نصیب نہیں ہو سکتی, لیکن عبادت کا مستحق صرف اور صرف اللہ رب العزت ہے. یہی لا الہ الا اللہ کا معنی کہ عبادت کے لائق اللہ تعالی اور محمد رسول اللہ کا معنی کہ آپ کی محبت واجب ہے اور آپ کی اتباع لازم ہے اور آپ کی اتباع لازم ہے. لیکن افسوس ہے بھائیو, لا الہ الا اللہ ہم کہتے ہیں غیر اللہ کی عبادت کرتے ہیں, محمد الرسول اللہ کرتے ہیں کہتے ہیں غیروں کی اتباع اور تقلید کرتے ہیں, ہے کہ نہیں؟ لا الہ الا اللہ کہتے ہیں اور عبادت کرتے ہیں اوروں کی, اور محمد الرسول اللہ کہتے ہیں اور اتباع اور تقلید اوروں کی کرتے ہیں. کہ کیسا یعنی کیسے زمانے میں ہم لوگ جی رہے ہیں, کس طرح کے مسلمان ہو گئے. بہرحال بھائیو, تو پھر سے اپنے موضوع کو ذرا خلاصہ کرتے ہوئے, تاکہ اصل ہمارا موضوع کیا ہے اس کو اچھی طرح سمجھ سکیں, دین اسلام کی جو امتیازی خصلت اور بنیادی اور اہم خوبی یہ ہے کہ ایک مسلمان صرف اور صرف اللہ کی عبادت کرتا ہے, غیر اللہ کی عبادت ہرگز نہیں کرتا ہے, عبادت کا مستحق صرف اللہ تعالی ہے, اور اس طرح بھائیو وہ اپنی پوری زندگی میں اللہ کے سوا کسی کو آسرا کرتے ہوئے, تاکہ اصل ہمارا موضوع کیا ہے اس کو اچھی طرح سمجھ سکیں, دین اسلام کی جو امتیازی خصلت اور بنیادی اور اہم خوبی یہ ہے کہ ایک مسلمان صرف اور صرف اللہ کی عبادت کرتا ہے, غیر اللہ کی عبادت ہرگز نہیں کرتا ہے, عبادت کا مستحق صرف اللہ تعالی ہے, اور اس طرح بھائیو وہ اپنی پوری زندگی میں اللہ کے سوا کسی اور کے چکر میں نہیں جاتا ہے, اس لیے کہ یہی تمام انبیاء کرام کا منہج رہا, یہی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت کا خلاصہ رہا, اور ایسے اور بھی آیتیں, ان آیتوں میں سے ایک آیت ذکر کر رہا ہوں, سورۃ الانعام آیت نمبر 162 اور 163 ہے, فرماتا ہے رب العزت, قل ان صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله, قل ان صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك امرت وانا اول المسلمين. قل ان صلاتي, اے اللہ کے نبی آپ کہہ دے, ان صلاتي بے شک میری نماز, ونسکی میری قربانی, ومحیای میرا جینا, ومماتی میرا مرنا, للہ اللہ تعالی کے لیے, رب العالمین جو سارے جہانوں کا مالک ہے, لا شریک لہ, اس کا کوئی اس میں شریک نہیں ہے, کوئی بھی بھائیو شریک نہیں ہے, میری نماز, میری قربانی, میرا جینا, میرا مننا للہ اللہ کے لیے ہے جو سارے جہانوں کا مالک ہے, اس کا اس میں کوئی شریک نہیں ہے. وَبِذَلِكَ أُمِرْتْ, ہمیں اسی بات کا حکم دیا, وَأَنَا أَوَّلُ الْمُسْلِمِينَ, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس امت کے پہلے مسلمان ہیں, اور ہم سبھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے متبع ہیں. واجب الاحترام بھائیو اور محترم ساتھیو, تو یہ بات اچھی طرح واضح ہو جانے کے بعد ہمیں جاننا چاہیے کہ عبادت کے مستحق صرف اللہ تعالی ہے, غیر اللہ کی ہم چکر میں کبھی بھی نہیں جائیں, اس لیے کہ غیر اللہ کی عبادت کرنا
ادنا عبادت کرنا ذرا بھی ذرے کے برابر بھی غیر اللہ کی عبادت کرنا جو بھی غیر اللہ میں ہو, چاہے وہ فرشتہ ہو, چاہے نبی ہو, چاہے ولی ہو, انسان ہو, جانور ہو, مردہ ہو, زندہ ہو, پیڑ ہو, پودا ہو, پتھر ہو, کیڑے ہو, مکوڑے ہو, جو بھی ہو, لوگوں نے مختلف چیزوں کی عبادت کی, کرنے والوں نے سورج چاند کیڑے مکوڑے کسی کو بھی نہیں چھوڑا, المهم جو بھی ہو, تو بھائیو غیر اللہ کے لیے ادنا بھی عبادت کرنا کیا ہے؟ یہ شرک ہے. شرک کا معنی مطلب کیا ہے؟ یعنی عجیب کچھ لوگ کس طرح کہتے ہیں یار یہ سب بس یہ ان لوگوں کو یہ جو بھی لقب دیں وہابی دیں جو بھی دیں یہ ان کو بس یہی شرک شرک ملا رہتا ہے. یہ کیا شرک کہاں مسلمانوں سے ہوتی ہے؟ شرک کہاں مسلمانوں سے واقع ہوتا ہے؟ ان کے نزدیک شرک یہ ہے یعنی ایک ہندو اگر اپنے مندر میں جائے مورت کے سامنے جھکے تو کہتے ہیں شرک ہے. مورت کا اگر مان لے طواف کر لے کہتے ہیں شرک ہے. سجدہ کرے تو کہتے ہیں شرک ہے. دودھ چڑھائے تو کہتے ہیں شرک ہے. اس سے کچھ مانگے تو شرک ہے. ہاتھ جوڑ کے رک جائیں کچھ جھکیں کچھ مانگے شرک ہے. لیکن وہی اعمال بعینہی اگر ایک مسلمان کسی قبر کے لیے کرے تو شرک نہیں ہے. بھائی آخر میں دونوں میں کیا فرق ہے؟ یعنی چلیے دین اور قرآن اور حدیث کی ایک طرف رکھتے ہیں, ذرا عقلی اعتبار سے ہمیں سمجھا دیں کیا فرق ہے. ایک ہندو گیا اپنے مورت کے سامنے جھکا سجدہ کیا پانی یا دودھ چڑھایا, اور ایک مسلمان ایک قبر کے سامنے گیا طواف کیا سجدہ کیا مرغ چڑھایا اس سے دعا اس نے مانگی, کیا فرق ہے دونوں میں؟ بھائیو دونوں میں کوئی فرق نہیں ہے. فرق اتنا ہے کہ اس نے مورت کو شریک کیا اور اس نے صاحب قبر کو شریک کیا. فرق اتنا ہے جس طرح کہ کچھ اپنے ہندو بھائیوں نے کہا, واللہ صراحت کے ساتھ انہوں نے کہا ہمارے آپ میں کوئی فرق نہیں ہے. فرق اتنا ہے کہ ہم لوگ کھڑا کر کے پوچھتے ہیں, آپ لوگ لٹا کے پوچھتے ہو. اور آج یہی اسلام کی جب بات آتی تو یہی دکھایا جاتا تاویز گنڈے اور قبر حاجی علی کی اور فلا بزرگ کی وہی دکھا, یعنی اسلام کو جوڑ دیا گیا قبر سے. تو بھائی دونوں میں کیا فرق؟ اللہ کے لیے ذرا میں عقلی اعتبار سے ہمیں سمجھائیں, میں بھی سمجھ سکوں دونوں میں کیا فرق ہے. دونوں میں بھائی نہیں فرق ہے. اس نے اللہ تعالی کے ساتھ مورت کو شریک ٹھہرایا اور اس نے اللہ تعالی کے ساتھ قبر کو شریک ٹھہرایا. شرک تھوڑی صرف بتوں کی عبادت میں ہے. چلیے بتوں کی عبادت, اچھا ایک اگر کوئی اگر قبر آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں شرک اس کو کہا جاتا ہے جو بتوں کی عبادت کی جائے, تو اچھا اگر کوئی چاند یا سورج کو پوجنے لگے تو شرک ہے یا نہیں؟ کوئی پیڑ کو پوجنے لگے تو, کوئی پتھر کو پوجنے لگے تو, یعنی کیا کس نے کہا کہ صرف پتھر کی عبادت کی جائے تب شرک ہے, پتھر کے علاوہ سب کچھ جائز ہے؟ نہیں بھائیو, یہ مائیکروفون بھی آپ کے سامنے, اب اگر کوئی یہ عقیدہ رکھے کہ اس میں نفع ہے نقصان دور کر سکتا ہے یا اس سے وسیلہ پکڑنے لگے اس کا مزاج ہے تو یہ بھی شرک ہو گیا, معبود ہو گئے. غیر اللہ, شرک معنی غیر اللہ, اللہ کے علاوہ جو بھی آپ تصور کر لیں, جو بھی ذہن میں لے آئیں, جس کا مشاہدہ کر رہے یا سن رہے اس کی اگر ادنا عبادت ادا کی گئی وہ اللہ کی عبادت میں شرک ہو. شرک معنی مطلب یہی ہے. شرک معنی کسی کی شریک, کسی کو شریک ٹھہرانا. عبادت اللہ کا حق ہے اس میں کسی کو شریک ٹھہرانا, یہ بھائیو کیا ہے؟ یہی شرک ہے. کچھ رک جائیں اس لیے اور جس طرح کی سب سے اہم اور بنیادی بات یہ ہے کہ بندہ اللہ کی عبادت کرے اس کے ساتھ کسی کو بھی شریک نہ ٹھہرائے, تو سب سے عظیم ترین گناہ سب سے بڑا جرم یہی اللہ تعالی کی عبادت میں یا اللہ تعالی کا جو حق ہے عبادت اس میں کسی اور کو شریک ٹھہرانا ہے. بے شمار آیتیں ہیں خاصتاً مکی جتنی سورتیں ہیں اس میں اللہ تعالیٰ نے شرک کی قباحت بیان کی ہے. ان میں سے اللہ تعالیٰ نے سورت لقمان آیت نمبر 13 میں فرمایا ان الشرک لظلم عظیم. لقمان علیہ السلام نے اپنے بیٹے کو کئی نصیحتیں دیں, ان کے بارے میں آتا ہے کہ وہ نبی تھے ایک ہے کہ نہیں نبی نہیں تھے ایک صالح تھے, اللہ تعالیٰ نے ان کو حکمت دی تھی. المہم انہی کے نام سے ایک سورت ہے سورت لقمان. انہوں نے اپنے بیٹے کو کئی نصیحتیں دی. سب سے پہلی نصیحت
وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله پہلی نصیحت بھائیو کہ ہمارے پیارے بیٹے اللہ تعالیٰ کے ساتھ شرک نہیں کرنا ان الشرك لظلم عظیم اس لیے کہ شرک بے شک سب سے بڑا ظلم ہے سب سے بڑی زیادتی ہے کیوں اس لیے اللہ تعالیٰ نے ہم انسانوں کو پیدا کیا کہ ہم اللہ کی عبادت کریں اور اللہ جو ہمارا خالق ہے مالک ہے اس کے بجائے ہم اوروں کے چکر میں ہو کے دوسروں کی عبادت کرنے لگے ایسے بھائیو اللہ تعالیٰ نے سورة الانعام میں آیت نمبر 83 سے لے کر 88 تک آیت نمبر 83 سے لے کر 88 تک 18 نبیوں کا نام ذکر کیا صراحت کے ساتھ ان کا نام لیا شروع میں میں نے ان آیتوں کی تلاوت کی دیکھیں ہمارے ساتھ گنے 18 نبیوں کا نام لیا اس میں بڑے بڑے حضرات بڑے بڑے انبیاء رسول علیہم السلام اولو العزم ہیں اور پھر آگے کیا کن الفاظ سے کہا کہ اگر یہ حضرات بھی شرک کرتے تو ان کا انجام کیا ہوتا اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَتِلْكَ حُجَّتُنَا آتَيْنَاهَا إِبْرَاهِيمَ عَلَى قَوْمِهِ ابراہیم علی قومه کن کا نام لیا ابراہیم ابراہیم علی قومه نرفع درجات من نشاء ان ربک حکیم علیم ووہبنا له اسحاق ویعقوب کلن ہدینا ونوحا ہدینا من قبل کتنے ہو گئے چار ونوحا ہدینا من قبل ومن ذریته داود وسلیمان وایوب ویوسف وموسى وہارون وَكَذَلِكَ نَجِزِ الْمُحْسِنِينَ کتنے ہو گئے وَزَكَرِيَّا وَيَحْيَا وَعِيسَى وَإِلْيَاسَ كُلًّا مِنَ الصَّالِحِينَ پھر اس کے بعد وَزَكَرِيَّا وَيَحْيَا وَعِيسَى وَإِلْيَاسَ كُلًّا مِنَ الصَّالِحِينَ وَإِسْمَاعِيلَ وَالْيَسَعَ وَيُونُسَ وَلُوطًا وَكُلًّا فَضَّلْنَا عَلَى الْعَالَمِينَ 18 نبیوں کے نام پھر آگے دیکھیں وَمِنْ آبَائِهِمْ وَذُرِّيَّاتِهِمْ وَإِخْوَانِهِمْ وَاجْتَبَيْنَاهُمْ وَهَدَيْنَاهُمْ إِلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ کہ ان کے آبا اور ایسے ان کے اولاد ان کے بھائیوں میں سے بھی اللہ تعالیٰ نے کچھ لوگوں کو ہدایت فرمائی اور وہ بھی صراط مستقیم پر چلے پھر کہا ذَلِكَ هُدَى اللَّهِ يَهْدِي بِهِ مَنْ يَشَاءُ کہ اللہ تعالیٰ کی یہ ہدایت ہے جس کو چاہتا عطا کرتا ہے وَلَوْ أَشْرَكُوا اگر یہ حضرات بھی شرک کرتے تو کیا نتیجہ ہوتا بھائیوں وَلَوْ أَشْرَكُوا لَحَبِطَ عَنْهُمْ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ جتنا انہوں نے کام کیا اعمال عبادتیں قربانیاں تمام چیزیں اکارت ہو جاتی ضائع ہو جاتی وَلَوْ أَشْرَكُوا لَحَبِطَ عَنْهُمْ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ اللہ اکبر دیکھیں الفاظ بہت ہی شدید ہیں بھائیوں پہلے بات تو سوال انبیاء کرام سے شرک واقع ہو سکتا بھائیوں تصور کے باہر کوئی ایسا اللہ تعالیٰ انبیاء کرام کی حفاظت کرتا ہے نبوت دینے سے پہلے تب بھی اس کا کیا معنی مطلب ہے 18 نبیوں کا نام لیا اور پھر سختی سے کہا رب العزت نے وَلَوْ أَشْرَكُوا اگر یہ حضرات بھی شرک کرتے لَحَبِطَ عَنْهُمْ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ ان کے پورے اعمال ضائع ہو جاتے کیوں آخر میں جب ان سے شرک واقع ہی نہیں ہوا اور انبیاء کرام کے دروازے بند ہو گئے تو یہ کہنے کی ضرورت پھر کیا ہے بھائیو ضرورت یہ ہے کہ اگر یہ حضرات اگر شرک کرتے تو ان کے اعمال ضائع ہو جاتے تو تم لوگ کون ہوتے ہو تم لوگ کون ہوتے ہو کہ شرک کرو اور اللہ معاف کر دے اللہ اکبر واللہ سوچنے والی بات ہے تب بھی ہم میں سے کتنے ایسے بھائی ہیں ایک دم مطمئن ہے جیسے لگتا انہوں نے کارڈ لے لیا ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس میں لکھا ہوا بری ام من الشرک شرک سے برات دے دی اللہ تعالیٰ نے ایسا لگتا ہے کہ کارڈ لے کر وہ گھوم رہے ہیں خلاص برات مل گئی ان کو شرک سے بات ہی اس پر نہیں کرتے ہیں چر ہوتی ہے اس کا ہے ہی نہیں وجود ہی نہیں بلکہ خلاص وہ مطمئن ہے اللہ اکبر ابراہیم علیہ السلام شرک سے ڈرے بھائیو اللہ سے دعا کرنے وَجْنُبْنِي وَبَنِي أَن نَعْبُدَ الْأَصْنَامَ اے اللہ مجھے اور ہماری اولاد کو بتوں کی عبادت سے یعنی شرک سے بچا محمد ابن ابراہیم التیمی کہہ رہے وَمَنْ ذَا الَّذِي يَأْمَنُ الشِّرْكَ عَلَى نَفْسِهِ بَعْدَ إِبْرَاهِيمَ ابراہیم علیہ السلام کے بعد کون گارنٹی لے سکتا اپنے بارے میں کہ وہ شرک سے بری ہو گیا اچھا تو بہرحال بھائیو 18 نبیوں کے بعد اللہ تعالیٰ نے کہا اگر یہ حضرات شرک کرتے تو ان کے اعمال ضائع ہو جاتے صرف 18 نبیوں کے بعد نہیں اللہ تعالیٰ نے سورة الزمر آیت نمبر 65
سورة الزمر آیت نمبر 65 نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے خطاب کرتے ہوئے وہی شدت اور وہی بلکہ کہ یہ دھمکی جس طرح اللہ تعالیٰ دے رہا ہے شرک کے متعلق اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے وَلَقَدْ أُوحِيَ إِلَيْكَ وَإِلَى الَّذِينَ مِن قَبْلِكَ وَلَقَدْ أُوحِيَ إِلَيْكَ وَإِلَى الَّذِينَ مِن قَبْلِكَ لَئِنْ أَشْرَكْتَ لَيَحْبَطَنَّ عَمَلُكَ وَلَتَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ وَلَقَدْ أُوحِيَ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف وحی کی گئی وَإِلَى الَّذِينَ مِن قَبْلِكَ اور آپ سے پہلے بھی یعنی تمام انبیاء کرام کی طرف لَئِنْ أَشْرَكْتَ اگر آپ نے شرک کیا لَئِنْ أَشْرَكْتَ اگر آپ نے شرک کیا لَيَحْبَطَنَّ عَمَلُكَ آپ کا پورا عمل ضائع ہو جائے گا وَلَتَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ اور یقیناً آپ کا شمار خسارے اور نقصان اٹھانے والوں میں سے ہوگا الفاظ دیکھیے بھائیو عربی میں جو لَيَحْبَطَنَّ نُون مشددہ تأکید شروع میں لام بھی تأکید کے لیے لا يَحْبَطَنَّ نُون تشدید تأکید ہے وَلَتَكُونَنَّ لام تأکید اور آخری میں نون مشددہ یہ بھی نون توکید آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی اگر شرک کریں تو آپ کا پورا عمل ضائع ہو جائے گا اور آپ کا شمار خسارہ اٹھانے والوں میں سے ہوگا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بچپن سے کسی بت پر ہاتھ تک نہیں رکھا تو اس کا کیا معنی مطلب ہے اللہ تعالیٰ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دھمکی دے اور اگر آپ شرک کریں آپ کا پورا عمل ضائع ہو جائے اور آپ کا خسارے میں ہوگا بھائیو اس میں تمام امت کے لیے خطاب ہے کہ تم لوگ اے مسلمانوں اے مؤمنو اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کے دعویٰ کرنے والو سن لو اچھی طرح سن لو تمہارے امام تمہارے قائد سید الاولین والآخرین اگر شرک کرے جو ناممکن ہے نہ آپ نے کیا نہ آپ کریں گے نہ آپ سے واقع ہوا نبوت سے پہلے تو نبوت کے بعد کیسے آپ کریں گے لیکن نہیں تم لوگ سنو لئن اشرکت اگر آپ نے شرک کیا تو آپ کا پورا عمل ضائع ہو جائے گا اور آپ کا شمار خسارے آنے والوں میں سے ہوگا ایسے ہی سورت الشعراء میں بھی اللہ تعالیٰ نے بھائیو صرف ایک مقام پر نہیں سورت الشعراء میں آیت نمبر 213 میں کہا فلا تدع مع اللہ الہا آخر فتكون من المعذبین اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی اور کو مت پکارو اللہ تعالیٰ کے سوا کسی اور کو مت پکارو فلا تدع مع اللہ الہا آخر کسی اور معبود کو مت پکارو فلا تدع مع الله إلها آخر فتكون من المعذبين ورنہ کیا نتیجہ ہوگا آپ کا بھی شمار ان میں ہوگا جنہیں عذاب ملے گا اللہ کے علاوہ کسی کو بھی مت پکارو اللہ اکبر اور بھی آیتوں میں بھائیو صراحت کے ساتھ اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ میں قریب ہوں میری دعا میں قریب ہوں ہم سے مانگو تب بھی بہت سے لوگوں کا دل مطمئن نہیں ہوتا ہے بہرحال بھائیو یہ اہل علم یا علماء یا ملا نے ان کی باتوں کو چھوڑیں اللہ کے کلام پر بھروسہ کریں اور کسی بھی عالم کا ترجمہ پڑھیں تفسیر میں بھائیو زیادہ آگے پیچھے لیکن کہہ کے بڑھا دیتے ہیں لیکن ترجمہ میں کم چانس ملتا ہے ترجمہ میں کم چانس ملتا ہے جن کو اللہ کا ذرا بھی خوف ہوگا تو ترجمہ میں نہیں کریں گے اس لیے کیوں ترجمہ میں الفاظ ہی سے جڑے رہتے ہیں وہ الفاظ ہی تقریباً الفاظ کا جو معنی ہوتا وہی ذکر کرتے ہیں تفسیر میں زیادہ چانس رہتا ہے زیادہ گنجائش رہتی ہے لیکن وہ کن کہہ کے کچھ اور کہہ دیتے ہیں تو ترجمہ کسی بھی عالم کا آپ پڑھیں سورۃ البقرہ آیت نمبر 186 سورۃ البقرہ آیت نمبر 186 اور اپنی بات میں اب ختم کرنے والا ہوں اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ وَإِذَا سَأَلَكَ اگر آپ سے سوال کریں وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عبادی سے مراد کیا ہمارے بندے یا جو ہے متکلم عباد بندے عبادی ہمارے بندے اگر آپ سے سوال کریں یعنی اے اللہ کے نبی اگر آپ سے سوال کریں ہمارے بندے ہمارے بارے میں تو کیا کہیں
کہ میں بہت ہی دور ہوں پہنچ نہیں سکتے. اولیاء اللہ کی درباروں پر درگاہوں پر جائیں انہیں سے کریں, وہی ہمارے, ہم نے ان کو وکالت دے دی ہے, وہی موکل ہیں اور وہی سب کریں گے, وہی پہنچائیں گے. لا شک اللہ تعالی بلندی پر ہے, اور اگر ہم دنیاوی حساب لگائیں تو بہت ہی دور ہے. اس لیے رحمان علی العرش استوا, ساتو آسمان کے اوپر ہے, اور اس پر ہزار دلیل سے زائد ہیں, الگ موضوع ہے. لیکن کیا ہم سبھی سے بے خبر ہے, دیکھی سن نہیں رہا ہے؟ فرمایا رب العزت نے, وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ, پس بے شک میں قریب ہوں, نزدیک ہوں. وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ, پس بے شک میں قریب ہوں, نزدیک ہوں. آگے کیا کہا؟ اُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ, پکارنے والے کی پکار سنوں گا. اجیب دعوت الداع اذا دعا, جب پکارنے والا مجھے پکارے گا تو اس کی دعا قبول کروں گا. اللہ اکبر. اللہ تعالی نمبر ایک, دیکھیے عبادی کا لفظ استعمال کیا بھائیو, اس میں ایک شفقت ہے. ہمارے بندے اگر ہمارے بارے میں سوال کرے, صرف مؤمن نہیں کہا, صرف اولیاء اللہ نہیں کہا, صرف انبیاء نہیں کہا, عبادی, مسلم, ہندو, غیر مسلم, ہر کرسچن, سب کچھ داخل ہیں, اللہ کو بندے ہیں, سب سے خطاب کر رہا اللہ تعالیٰ. وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي, کہاں ہے اس میں کہ اولیاء اللہ سے بس مانگا جائے؟ پھر نمبر دو, اللہ نے اطمینان دلایا تاکید کے ساتھ میں قریب ہوں. پھر نمبر تین, کہا, وعدہ کیا کہ جو مجھے پکارے گا اس کی دعا میں قبول کروں گا. اب اس کے بعد بھی کسی کا دل نہیں مطمئن ہو تو کیا کیا جائے؟ ان کو جب سیڑھیاں نظر آنے لگے تو ہم کیا کریں؟ اگر ان کے تصور میں یہ ہے کہ بادشاہ سے بغیر وزیر سے ملے ہوئے پہنچ ہی نہیں سکتے تو کیا کیا جائے؟ یا اللہ, اس سے بھی واضح الفاظ میں کیسے کسی اللہ تعالی اب ذکر کرے, عبادی کا لفظ, پھر قریب ہوں, اور پھر پکارنے والے کی پکار میں سنوں گا. اور افسوس ہے بھائیو, جو لوگ اس سے سیڑھی یا وزیر, وہ دیکھیں ایک بادشاہ جو ہوتا ہے, یہ بادشاہ جو ہوتا ہے بھائیو, حقیقت میں ہمارے اور آپ کی طرح وہ بھی ایک انسانی میں سے ہوتا ہے کہ نہیں؟ کتنے پرائم منسٹر جو ہیں وہ بھی بیچارے کبھی چائے اپنی پہلے دور میں بیچے ہیں, اسکول سے نکالے گئے ہیں, پھٹکارے گئے ہیں, ہے کہ نہیں؟ حقیقت ایک انسان یہ نہیں کہ ایک آسمانی اللہ تعالیٰ نے خاص قدرت والے کو بھیجا, انسانی ہے, اسی لیے ان کی بھی کوئی حقیقت نہیں رہتی. اسی لیے آپ دیکھیں گے آخری تین سال میں کتنے بادشاہ قتل کیے گئے. عوام اگر اس کی مخالفت کر دے تو وہ بھی ایک فرد ہے, کچھ بھی نہیں کر سکتا. اس کی قوت کس میں ہے؟ پبلک اور رعایا اگر اس کے موافق ہو, یا اکثر اس کے موافق ہو, اور پھر ایسے اس کے پاس سمجھیے جو ملٹری ہے یا امن اور پولیس ہے, یہ سب جو چیزیں ہیں کہ نہیں؟ اسی لیے جب بغاوت کیے تو کتنے مارے گئے, لیبیا والا نہ بھولے. کتنے ایسے ہیں ان کو اپنا وطن چھوڑنا پڑا, جلا وطن خود ہو گئے جیسے تونس والا. کتنے ہیں جو جیل میں گئے جیسے مصر والا. ایسے ہی کتنے ہیں جو اپنی موت انتظار کر رہے ہیں سوریا والا, اللہ قریب کرے. تو بھائیو المہم, تو اب سوال یہ, کیا اللہ تعالی بھی اعوذ باللہ ایک بادشاہ کی طرح ناقص ہے؟ تصور کیجئے, دیکھیں کتنی خطرناک بات ہے جو ملاتے ہیں اللہ تعالیٰ کو ایک بادشاہ سے. جب تک وزیر سے نہیں ملو کیسے جا سکتے ہو؟ ایک بادشاہ کمزور ہے, ناقص ہے, اس کو دوسروں سے مدد لینی پڑتی ہے. وہ بادشاہ کیا ہر فردن فردن اپنے رعایا کو جانتا ہے؟ فردن فردن کیا وہ ایک پرسن بھی چند ہی لوگوں کو جانتا ہے, ہے کہ نہیں؟ سب سے واقف نہیں. اسی لیے آپ کو اگر اس سے ملنے کی ضرورت پڑی تو ظاہر بات ہے اور لوگوں کی سفارش کرنی پڑے گی پہنچانے کے لیے. تو کیا اعوذ باللہ اللہ تعالیٰ بھی ہم سبھی سے بے خبر ہے, ہم لوگ کو نہیں جانتا ہے, صرف اس کے اولیاء وہی وزراء خاص ہیں انہی کو بس جانتا ہے, اور پھر جو ان کے تھرو آئے انہی کو بس جانے گا؟ استغفر اللہ. یہ گویا جو لوگ یہ مثالیں دیتے ہیں استغفر اللہ, اللہ کو بھی ناقص سمجھتے ہیں, وہ بھی اللہ کو ایک بادشاہ کی طرح سمجھتے ہیں. بادشاہ مر جاتا ہے, یہ بادشاہ سو جاتا ہے, بے خبر ہو جاتا ہے, سوتا ہے وہاں انقلاب ہو جاتا ہے, کرسی اس کو پتہ ہی نہیں چلتا, اور اس کا لڑکا ہی باغی ہو جاتا ہے, آ کے قبضہ کر لیتا ہے, جیل میں ڈال دیتا ہے, ہے کہ نہیں؟ تو کیا اعوذ باللہ اللہ تعالیٰ بھی ایسے ہیں؟
اس کا معنی مطلب یہ ہوا. وہ جب کہتے ہیں جس سے مثالیں دیتے ہیں گویا اللہ تعالیٰ بیعوذ باللہ عاجز ہے، ناقص ہے، اللہ کمزور ہے. استغفر اللہ لیس کمثلہ شیء، اللہ تعالیٰ کی طرح اللہ کی کوئی مثال ہی نہیں، اللہ تعالیٰ کی طرح کوئی بھی نہیں. اللہ تعالیٰ عرش العرش استوى، لیکن ہم سبھی کو ابھی ہم جہاں بیٹھے ہیں سب کو دیکھ رہا ہے، سب کی سن رہا، بلکہ دلوں میں ہم جو کچھ لیے ہیں وہ اس سے واقف ہے، اور ہم نے جو اب تک کیا اللہ کو معلوم ہے، اور کیا کرنے والے ہیں اللہ کو پتا ہے، اور کیا جو ہم نہیں کرنے والے اگر کرتے کیسے کرتے وہ بھی اللہ تعالیٰ اس سے باخبر ہے. تو بھائیو اس طرح یہ کرنا یہ بہت ہی خطرناک مسئلہ. بہرحال تو دیکھیے سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 186، وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ. سبحان اللہ، ادھر ایک پوائنٹ بھی بتاؤں، ایک نقطہ بتاؤں، اور قرآن مجید کی بلاغت پر اس طرح ایک بیین نشانی ہے. قرآن مجید میں اسی طرز پر اور بھی آیتیں ہیں، اور بھی آیتیں ہیں کہ اللہ کے نبی اگر آپ سے سوال کریں. اس لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہی ہمارے اور ایسے ہی اللہ تعالیٰ کے درمیان واسطہ ہے، قرآن سمجھانے کے لیے ہے کہ نہیں، شریعت کے لیے. اللہ تعالیٰ سب سے تھوڑی الگ الگ مخاطب ہوا ہے کہ نہیں بھائیو؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کے درمیان اور تمام لوگوں کے طرف آپ ہی صلی اللہ علیہ وسلم وسیلہ ہیں، اور ایک واسطہ ہے، ایک سبب ہے. تو ایسی اور بھی آیتیں ہیں جس میں ہے کہ اگر آپ سے سوال کریں، سب کا جواب اس طرح اللہ تعالیٰ نے دیا، فقل آپ کہہ دیں، آپ کہہ دیں، سب میں آیا فقل آپ کہہ دیں، صرف اس آیت میں نہیں آیا. مثلا یسألونک عن الشہر الحرام قتال فیہ قل قتال فیہ کبیر، یسألونک ماذا ينفقون قل العفو. ترجمہ سب اصل موضوع نے، یہ ضرورت نہیں، آپ اتنا یہ غور کریں کہ اگر آپ سے سوال کر رہے ہیں آپ کہہ دیں، آپ سے سوال کر رہے ہیں آپ کہہ دیں، ہر میں آیا قل. یسألونک عن اليتامى قل اصلاح لهم خير، يسألونك عن الانفال قل الانفال لله والرسول، يسألونك عن المحيض قل هو اذن. غور کر رہے ہیں، سمجھ رہے ہیں نا؟ قل قل کا کہ اللہ کے نبی آپ کہہ دیں، آپ سے سوال کر رہے ہیں آپ کہہ دیں، آپ بتا دیں. يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما اثم كبير ومنافع للناس، يسألونك عن الاهلة قل هي مواقيت للناس. اتنی آیتوں میں قل قل آیا. اس آیت میں بھائیو سورۃ البقرہ 186 میں واذا سالك عبادي عني فقل نہیں کہا، فاني قريب. قل کو ہٹا دیا، اڑا دیا. کیوں بھائیو؟ اس لیے یہ ذرا بھی شک شبہ نہ آئے کہ عبادت میں ادنا حق نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا حق اس میں نہیں ہے، اور اللہ تعالی اور بندوں کے درمیان کسی کا بھی واسطہ نہیں ہے، کسی کا بھی واسطہ نہیں. اس لیے قل کو بھی ہٹا دیا، اس لیے ذہن میں بات نہ آئے، یہ تصور بھی اس لیے نہ آئے، بلکہ بندہ ڈائریکٹ اللہ تعالیٰ سے دعا مانگے اور اللہ تعالیٰ سے التجا کرے. اللہ اکبر، تب بھی بہت سے لوگوں کی سمجھ میں نہیں آتے ہیں. اللہ تعالیٰ سب کو ہدایت دے، اللہ تعالیٰ سب کو صحیح سمجھ عطا کرے. ایسے سورت المؤمن میں بھی اللہ تعالیٰ نے فرمایا نمبر 60 میں، وقال ربکم، اور تم سبھی کے رب نے کہا. اللہ اکبر، سب کے رب نے، اللہ تعالیٰ سب کا رب ہے. عبادت نہ کریں، اللہ کو اپنا رب نہ مانیں، شرک کریں یا تکبر کریں، ہر دھرمی کریں، المهم اللہ سب کا رب ہے. وقال ربکم، تم سبھی کے رب نے کہا، ادعونی، مجھ سے دعا مانگو، استجب لکم، تمہاری دعا قبول ہوگی. تو بھائی اور محترم ساتھیو، اب اپنی بات میں ختم کر رہا ہوں. اللہ رب العزت سے ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالی ہم سبھی کو دین کا صحیح سمجھ عطا کرے، اور یہ جو اس پروگرام کا جو خلاصہ ہے اور جو اس کا نچوڑ اور لب لباب یہ ہے کہ دین اسلام کے بے شمار امتیازی اور بے شمار خوبیاں ہیں، بلکہ دین اسلام خوبیاں ہی خوبیوں پر مشتمل ہے. اس لیے اللہ تعالیٰ کا نازل کردہ یہ دین ہے. سب سے اہم خوبی اور بنیادی بات یہ ہے کہ ایک مسلمان کلمہ التوحید پڑھنے والا صرف اور صرف اللہ کی عبادت کرتا ہے، اس کے علاوہ کسی کی بھی عبادت نہیں کرتا ہے، اس کے علاوہ کسی کے سامنے نہیں جھکتا ہے. اسی کو کہا جاتا ہے توحید،
اور اسی کو کہا جاتا ہے لا الہ الا اللہ کا صحیح معنی مطلب، اور اسی کو کہا جاتا ہے جو ایاک نعبد جو نماز کے ہر رکعت میں ہم پڑھتے ہیں اس کا ترجمہ اور اس کی تفسیر، اور ایسے ہی اس کی جو ضد ہے وہ ہے شرک جو سب سے عظیم ترین گناہ ہے. تو اللہ تعالی ہم سبھی کو توحید کی صحیح سمجھ عطا کرے، ہم سبھی کو سچا اور پکا مؤمن بنائے، ہم سبھی کو سچا اور پکا موحد بنائے، اور ہم سبھی کو اور ہمارے اہل و عیال کو، ہمارے اعزاء اور اقرباء کو، بلکہ تمام مسلمانوں کو اللہ تعالی شرک سے نجات دے، شرک سے محفوظ رکھے، اور شرک سے توبہ کرنے کی توفیق دے. جب تک ہم زندہ رہیں اسلام کی حالت پر، جب ہماری موت واقع ہو تو ایمان کی حالت پر، اور ہم سبھی کو زندگی کے آخری لمحات میں لا الہ الا اللہ پڑھنے کی توفیق دے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین، وصلی اللہ وسلم وبارک علی مولا عبدک ورسولک محمد. ہاں بھائی، کیا آپ ترتیب ہے، کچھ سوالات ہے یا؟ وعلیکم السلام. سوال ہے مسجد اللہ کا گھر ہے، یہ کیوں کہا گیا مسجد اللہ کا گھر ہے؟ دراصل اس کے پیچھے جو یہ سوال میرے ذہن میں آیا، یہ ایک ہفتے سے میرے ذہن میں سوال ہے، الحمد للہ ملاقات ہوگی آپ سے. میری کسی ایک بھائی سے بات ہو رہی تھی، تو اس نے یہ کہا کہ اللہ ہر جگہ موجود ہے. میں نے کہا کلام پاک میں اللہ اپنے عرش پر رست کر دیا. تو اس نے اسے سوال کیا کہ مسجد اللہ کا گھر ہے، یہ کیوں کہا گیا؟ اس کا کیا مقصد تھا، واضح کر سکتے ہیں؟ اس کا مقصد یہ ہے کہ اس کے کہنے کے مطابق کہ اللہ ہر جگہ موجود ہے، اور الحمدللہ اہل توحید کا عقیدہ ہے کہ اللہ عرش پر ہے، اس کے علم میں ساری خواہش. صحیح بات. اچھا بھائی کا سوال، وان المساجد للہ فلا تدعو مع اللہ احد، سورۃ الجن کی جو آیت ہے کہ مساجد وہ اللہ کے لیے ہیں، تو اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی کو بھی نہ پکارو. ادھر مساجد سے مراد مسجدیں نہیں ہیں بلکہ عبادت ہے. وان المساجد للہ، عبادات کے مستحق صرف اللہ رب العزت ہے، تو اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی اور کو مت پکارو، یہ مراد ہے. یہ اور آپ ہی کے سوال سے متصل یہ بھی تھا کہ وہ کسی حضرت کا کہنا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر جگہ موجود ہے، اور اس آیت سے انہوں نے استدلال کیا. بہرحال اس سے اور بھی آیتوں سے استدلال کرتے ہیں، ان آیتوں میں سے کہتے ہیں وَهُوَ مَعَكُمْ أَيْنَمَا كُنْتُمْ، کہ تم جہاں کہیں ہو اللہ تعالیٰ تمہارے ساتھ ہے. ادھر کہتے تمہارے ساتھ ہے یعنی ہر جگہ ہے. تو بھائیو اس آیت پر صرف اختصار کر کے یہ سمجھ نکالنا یہ صحیح اور درست نہیں ہے، اس لیے کہ اس کے بالمقابل بے شمار دلیلیں ہیں. یہاں تک کہ ابن ابی العز الحنفی نے اپنی کتاب شرح العقیدہ الطحاویہ میں ذکر کیا کہ 1000 سے زائد دلیلیں ہیں کہ اللہ تعالیٰ عرش کے اوپر ہے، آسمانوں کے اوپر ہے. اس میں سے 7 مقامات پر اللہ تعالیٰ نے فرمایا الرحمن علی العرش استوی، کہ رحمان عرش پر مستوی ہے. 7 مقامات پہ کہ رحمان عرش پر مستوی ہے. ایسے ہی ان آیتوں میں سے مثلا اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ہم نے قرآن کو نازل کیا، مثلا حامیم والکتاب المبین انا انزلناه تنزیل الکتاب لا ریب فیہ، سورۃ البقرہ ہی میں الف لام میم ذلک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین، نہیں اس میں نہیں آیا، سورۃ البقرہ میں نہیں، اور آیتوں میں انا انزلناه فی لیلۃ القدر تنزیل الکتاب. تو یہ اتارا کہاں سے بھائیو؟ کتاب اتارنے کا معنی مطلب کیا ہے؟ اوپر سے اللہ تعالیٰ آسمانی پر ہے، تب ادھر سے اتارا گیا. پھر ایسے ان آیتوں میں سے الیہ یصعد الکلم الطیب، اللہ تعالیٰ کی طرف کلمہ طیب کو اٹھایا جاتا، والعمل الصالح یرفع، اور نیک عمل کو اللہ تعالیٰ اٹھاتا ہے. ایسے ہی عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے اٹھایا، بل رفعہ اللہ الیہ، اللہ تعالیٰ اٹھا لیا. تو اللہ تعالیٰ ہر جگہ ہوتا، تو یہ کوئی معنی مطلب نہیں ہے کہ آسمان ہی کی طرف. ایسے ہی اس کے علاوہ قرآن میں اَأَمِنْتُمْ مَنْ فِي السَّمَاءِ، کیا تم جو آسمان میں ہیں یعنی آسمانوں کے اوپر، اس سے تم بے خبر ہو گئے، اس سے بے خبر ہو گئے.
بہرحال ہزار دلیل سے زائد ہیں، لیکن اور بھی آپ کو حدیثوں کی روشنی میں اگر اسراء اور معراج کے جو واقعہ پیش ہوا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالی سے ملنے کے لیے کہاں گئے؟ عرش آسمان کی طرف، ساتوں آسمان کا سیر ہو، ہاں ساتوں آسمان کے اوپر، پھر ایک ایک دروازہ کھولا گیا، جس طرح کی جبریل امین ہمارے ساتھ محمد، ارے ان کو بھیجے گئے، ہاں بھیجے گئے، تو انہوں نے استقبال کیا، پھر پہلے آسمان پر آدم علیہ السلام، دوسرے میں پھر ایسے ہی کن سے زکریہ، یا تفصیل ہے اس میں، ساتوں آسمان پر ملتے گئے، المہم اللہ تعالیٰ سے پھر ساتوں آسمان کے اوپر ملے، تو اس سے کیا واضح ہو رہا کہ اللہ تعالیٰ ہر جگہ ہے؟ یہ بھی سوچنے والی بات، اسراء اور معراج کا واقعہ آپ لے لیں۔ پھر بھائیو اس کے علاوہ آپ فطرت میں دیکھیں آدمی، یہاں تک کہ جانوروں پر بھی غور کریں، درد کے وہ سر اٹھاتے آسمان کی طرف۔ ایک عالم ایسے ہی وہی اس کے انکار کر رہے تھے اللہ تعالیٰ عرش پر ہے، وہی کہنے تھے کہ ہر جگہ ہے، تو ایک نے سوال کیا، اور یہ عام آدمی اگر ایسے سوال کر دے تو کبھی کبھی اچھے اچھے یا بڑے سے مولانے پسینہ پسینہ ہو جاتے ہیں۔ اس نے ایک سادہ سوال کیا، کہا کہ یار اچھا چلیے آپ چھوڑیں قرآن اور حدیث کی باتیں، یہ نہیں کہ چھوڑیں اس پہ عمل نہیں کیا جائے، اس سے استدلال نہیں کرتے، لیکن ہمیں اتنا بس بتا دیں کہ آخر میں کیا وجہ ہے کہ جب بھی ضرورت پیش آتی ہے، آدمی کو درد محسوس ہوتا ہے، یا جب وہ اللہ سے التجا کرتا ہے، تو بغیر شعور آٹومیٹک اس کا ذہن، دل، دماغ، ہاتھ آسمان کی طرف کیوں متوجہ ہوتا ہے؟ اللہ اکبر، اس میں بھی یہ فطرت کی دلیل ہے کہ اللہ تعالیٰ آسمان کے اوپر ہے۔ آپ ہی دیکھیں احساس ہے، ہاتھ اٹھاتے ہیں ذہن کہاں جاتا ہے، اسے بے شعور میں کبھی کبھی آدمی کہتے ہیں ہاتھ ایسے اٹھاتا رہتا ہے، کیوں؟ وہ الگ بات ہے، سنتے ہیں کہ اٹھاتے اٹھاتے ایسے لگتا ہے اٹھ جائے گا، یعنی آسمان ہی کی طرف، کیوں نہیں نیچے کی طرف جاتا ہے، جھکاتے جھکاتے ایسے ایسے دعا مانگتا ہے، یا دائیں طرف جاتا ہے یا بائیں طرف جاتا ہے، یہ بھی تو بہرحال اس پہ بے شمار حدیث، ایک مسلم کی بھی صراحت ہے اس میں، مسلم شریف کی روایت ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک لونڈی سے کہا، این اللہ؟ تو کہا فی السماء، آسمان کے اوپر۔ کہا ومن انا، میں کون ہوں؟ تو کہا انت رسول اللہ، آپ اللہ کے رسول ہیں۔ آپ نے اس کے مالک سے کہا اعتقها فانها مؤمنہ، اسے آزاد کر دے، مؤمنہ عورت ہے۔ تو بہرحال اللہ تعالیٰ کے اس کے بارے میں یہ ہزار سے زیادہ دلیلیں ہیں، اور جب بات آ گئی تو اسی نقطے پر میں نے صرف 12 منٹ اللہ کہاں ہے، لیکن مرکز انداز میں ایک ریکارڈ ہے، یوٹیوب میں مل جائے گا، اور اپنا ایک ویب سائٹ ہے www.rahijannat.com یا نیٹ جو بھی ڈالیں اس پہ مل جائے گا، اور اگر کچھ بھائیوں کو چاہیے کارڈ تو لے سکتے ہیں۔ اور یہ بھی بات جب آ گئی ہے، ولی اللہ صاحب ادھر موجود ہیں آپ سبھی کے ساتھ میں، ماشاءاللہ نئی ٹیکنالوجی کے مہارت رکھتے ہیں، تو جن کے پاس واٹس ایپ ہے وہ بھی ان کے ساتھ شامل ہو جائیں، کچھ اپنے بھائی اس کے لیے کام کرتے ہیں تو آپ کے لیے بھیجتے رہیں گے، اور یہ بھی اپنے جو بھائی آئے ہیں یہاں بھی IIC میں، وہ لوگ بھی اس طرح کر رہے ہیں، تو یہ بھی ایک اچھا ذریعہ ہے علم سیکھنے کے لیے۔ طبعا اس طرح انتظام کرنا آسان نہیں ہوتا ہے، اور سب کی بھاگ دوڑ کی دنیا ہے ممبئی میں خاص سطن، تو بیٹھے بیٹھے جہاں بھی جن کے پاس اگر یہ وسائل ہیں اور یہ موبائل ہیں تو نمبر ان کو دے دیں، اور کیا معلوم اگر ان بھائیوں کو، یا ان کو دے دیں، بعد میں ادھر تک کوئی پہنچ جائے گا، ایڈ کر لیں گے آپ کو، انشاءاللہ اول بے اول اس میں دینی کچھ باتیں پہنچتے رہیں گے۔ تو پیپر اگر کنی کے پاس ہے تو ان سے مل لیجئے گا بھائیوں، اگر آپ چاہتے ہیں اس طرح کی کچھ دینی باتیں پہنچیں۔ اچھا، شادی کے رشتے کے تعلق سے کئی جگہوں سے رشتے آ رہے ہوں الگ الگ، تو ایسی صورت میں ہر رشتے کو سامنے رکھ کر رشتہ طے کرنا درست ہے، یا پھر پہلے ایک کے بارے میں جواب دینا ہوگا پھر دوسرے رشتے کو دیکھنا ہوگا، ایک کو جواب دے کر دوسرا رشتہ دیکھا جائے، یا سب رشتوں کو سامنے رکھ کر چنا جائے، کون سا رشتہ بہتر ہے؟ اب بہرحال یہ شادی کے وقت جب کئی رشتے آ رہے ہیں، کس طرح کیا طریقہ ہے، پہلے کو جواب دے کر پھر دوسری جگہ بات کی جائے، یا ایک ہی ساتھ اگر ہم غور و فکر کر رہے ہیں دو تین جگہوں سے رشتے آئے، اگر دیکھیں جواب اس کا یہ، اگر آدمی شادی کا ارادہ رکھ رہا ہے اور اپنے شریک حیات کے لیے بہتر سے بہتر ڈھونڈ رہا دینی اعتبار سے، اور جو شرعی ہے یعنی اعلیٰ قدر معقول خوبصورتی میں، تو اس کے لیے اگر وہ حقیقت میں اس کا ارادہ صحیح ہے، نہ کہ صرف بس کچھ لوگ تھکاتے ہیں بس دیکھتے رہتے ہیں، سے ایسا ہوتا ہے کافی یعنی ادھم مچائے رہتے ہیں ہر گھر میں، گھس گھس کے دیکھنا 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 صحیح ہوتا ہے،
تو اگر وہ آدمی حقیقت میں اس کا ارادہ صحیح ہے, شادی کرنا چاہتا ہے, سوچ سمجھنا چاہ رہا ہے, تو اس سے کوئی حرج نہیں, ایسا کوئی وہ نہیں ہے کہ آپ پہلے رشتہ ہاں یا نہیں کریں, پھر دوسرا دیکھیں اور اسے بھی دیکھ لیے, اور آپ پھر فیصلہ کر رہے ہیں, سوچ رہے ہیں, استخارہ کی نماز کر رہے ہیں اور مشورہ لے رہے ہیں, تو اس میں کوئی حرج نہیں. شرط یہ ہو کہ آپ صحیح معنوں میں آپ کا ارادہ ہے کہ آپ شادی کرنا چاہ رہے ہیں, تو ایسا کوئی اس کے لیے ایسا کچھ نہیں ہے کہ نہ کوئی اس کے لیے کوئی خاص ایسی وہ دلیل ہے. اس لیے شادی میں ٹائم لگ جاتا ہے, اور مسئلہ تھوڑی رہتا ہے کہ آپ کوئی سامان خرید لیے, لے لیے, پسند آیا نہیں پسند آیا, ختم ہو گیا, وہ تقریباً پوری زندگی کا مسئلہ رہتا ہے, تو اس کے بارے میں اچھی طرح سمجھ لینا چاہیے, تو اس میں کوئی حرج نہیں انشاءاللہ. اچھا ایک اور سوال, اوروں کو چانس نہیں دیں گے بھائی, ورنہ آپ لوگ تیار رہیں. سارے انبیاء کرام اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے لے کر کے سارے لوگوں کے تبرکات مسجد اقصیٰ میں, یہ کیا تبرکات کیا معلوم ہے؟ تبرک کا معنی یہ ہے کسی چیز سے برکت حاصل کرنا. برکت حاصل کرنے سے مراد جس میں نفع ہو یا اس سے نقصان دور ہو سکے. تو تبرک کی اس طرح دو قسمیں ہیں, اور تبرک کا معنی برکت حاصل کرنا ہے. تبرک کی دو قسمیں ہیں, کچھ چیزیں مشروع ہیں اور غیر مشروع ہیں. تو جیسے مشروع تبرک میں سے, جیسے زمزم کا پانی ہے, حدیث میں ماؤ زمزم نما شوری برے, تو اگر آپ پانی پی رہے ہیں اس ارادے سے کہ آپ کو نفع پہنچے نقصان دور ہو, یہ جائز ہے, سمجھ رہے ہیں. ایسے ہی تبرک میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے وجود کے متعلق آپ کے جسم سے متصل ہوئی کوئی چیز اگر ملے تو اس سے تبرک حاصل کر سکتے ہیں. جیسے کہ آپ کا لعاب دہن, ایسے ہی پسینہ, بلکہ موئے مبارک, یہ ثابت ہے بھائیوں, اور صحابہ کرام نے ایسا کیا, اسی لیے پانی کے آثار سے اس کے لیے ٹوٹ پڑتے تھے. اور ایسے ہی ایک صحابیہ ام سلیم رضی اللہ عنہا ہیں, آپ کا پسینہ انہوں نے جمع کر لیا یا بال, اور جب بھی کوئی بیمار ہوتا تھا پانی میں ڈال کر رکھتی تھی, سبحان اللہ شفا یاب ہو جاتا تھا مریض. یہ دوسرے کے متعلق ذرا بس غور سے بات سنیں, ابھی بھی اس دور میں بھی اگر مل جائے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا, اور یقین ہو, یقین 100% کہ آپ ہی صلی اللہ علیہ وسلم کا, تو ابھی بھی تبرک حاصل کر سکتے ہیں. لیکن اب اس دور میں ناممکن ہے بھائی, ناممکن ہے, مستحیل ہے. بلکہ جتنا بھی قسم کھانے والے کھائیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا بال ہے یا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا کرتا ہے یا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا پسینہ ہے, یہ جھوٹ ہے. اس لیے کہ میں ایک مثال دے رہا ہوں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے آخری زمانے میں, آخری جب آپ خط و کتابت کرنے لگے تو صحابہ کرام نے کہا ایسے خط نہیں مانے جائیں گے, اس کے لیے جس سے مہر ہوتا ہے مہر آپ کو کرنا ہوگا. تو آپ نے ایک مہر بنایا جس پہ لکھا نقش تھا محمد رسول اللہ, اور اللہ اکبر اس پہ بھی غور کریں, محمد نیچے سے لکھا محمد رسول اللہ, اس لیے اللہ کا نام پہلے آ جائے. اور آج دیکھیے ایک دم محمد اور اللہ برابر ہی کہتے ہیں. ہاں اسی لیے ہم نے کہا سیرت پر اگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات پر غور کریں تو یہ بات واضح ہو جائے گی کہ آپ نے اللہ کی عبادت کی طرف دعوت دی, کبھی آپ نے نہیں کہا ہم سے بھی مانگ لو. بہرحال تو اس طرح محمد رسول اللہ لکھے, تو اس سے آپ خط اور جو بات آئی ہے رقل والے, اس پہ بھی وہ نقش موجود ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد ابو بکر رضی اللہ عنہ نے استعمال کیا, پھر ان کے بعد عمر رضی اللہ عنہ نے, وہ بھی اپنے اسی یہی اسی سے ختم کرتے تھے. پھر عثمان رضی اللہ عنہ, عثمان رضی اللہ عنہ ایک مرتبہ ایک کنویں کے پاس بیٹھے ہوئے تھے اور ان سے گر گیا, کنویں میں چلا گیا, ڈھونڈے تلاشے پورے کنویں میں نہیں ملا, اب تک نہیں ملا. کہنا چاہ رہا ہوں ایک بھائیو, ایک انگوٹھی لوہے کا اتنا بڑا وزندار, ہاں وہ نہیں ملا. آج لوگوں کو بال, ہاں کرتے, آپ ہی جب کہہ دیں آپ کا کپڑا 5 سال پہلے والا ذرا حضرت دکھا دیجئے, اپنے ابو کا کپڑا لے آئیے, سوچو نا. تو اتنی صدیوں میں جہاں خاصتا جھوٹ عام ہو گیا, جہاں مکاری, جہاں فرادی عام ہو گیا, وہاں اعتبار اب ناممکن ہے, سمجھ رہے ہیں. تو یہ اور ابھی دور کے کیا بتا, اپنے ایک ساتھی ہیں وہاں,
کراچی اور راچی کہیں سعودی میں ہیں، درس ورس میں آتے ہیں، لیکن ایسے جگہ سے ہیں جو زیادہ بگڑے ہوئے ہیں، اور اللہ کے فضل و کرم سے میں کہتا ہوں ہندوستان کے مسلمان تب بھی پاکستان کے مسلمانوں سے واللہ بہتر ہے، یعنی کہ میں ہندوستانی ہوں، اپنا ایک مائل ہوں، لیکن حقیقت جہاں تک زیادہ ان کے اندر گمراہی، ایک دوسرے کو دھمکی دیتے ہیں جادو سے، بھائیو دین کے نام پہ جادو کرتے ہیں، وہ فلا بابو بابا لال جادو والے یہ والے، ایک دوسرے کو اس سے دھمکی دیتے ہیں، اتنا عام ہے سب خرافات اور شرکیات۔ تو المہم حضرت کہہ رہے ہیں، بتاؤ میں مسجد حرام میں تھا، ذکر کر رہا تھا، تو تسبیح میں دو بال آ گئے، تو بغل میں بیٹھا ہوں، کہا یار بہت ہی مبارک آدمی ہے، کہا میں سمجھا نہیں، اس کو لے لیا اس نے، اور جب وہاں گئے پاکستان میں اس شیشے میں رکھا ہوا، کہہ رہا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا بال ہے۔ واللہ میں آپ کو صاف بات بتاؤں، ابھی اگر میں یہیں سے بال لے لوں، یہیں سے لے لوں، آپ لوگ تو ماشاء اللہ آپ لوگ تو ذرا وہاں بھی کٹر ہے، آپ لوگ نہ مانیں، لیکن تب بھی اگر ایک 24 گھنٹہ محنت کروں کچھ بھائیوں کے ساتھ، نہیں مانیں گے، نہیں مانیں گے، اور لوگ نہیں مانیں گے، سعودی آپ لوگ ایک دو، واللہ سعودی سے آئے، ان کو ملا ہے، مدینہ سے قبر شریف سے لیے ہیں، نہیں مانیں گے، ایک ہی مانیں گے نا، ایک 24 گھنٹے میں، 48 گھنٹے میں کتنے ہو جائیں گے، دو ہو جائیں گے، اچھا دو کے بعد پھر چار ہوں گے، پھر آٹھ ہوں گے، پھر 16 32 64 ایسے کتنے ہو جائیں گے منتقل جی، پھر بعد میں جھٹلانا ناممکن ہوگا۔ تو یہ بھائی وہ کہنے کا مقصد، جہاں جہالت عام ہے اس طرح یہ ان کو بیوقوف بنانا آسان ہو جاتا ہے۔ تو کہنا میں چاہ رہا ہوں خلاصہ کلام کہ نبی تبرک کے متعلق میں نے مثال دی، الگ موضوع ہے اس کے اور کے اندر تفصیل ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم مبارک سے متصل ہوئی چیزوں سے تبرک حاصل کرنا درست ہے، لیکن اس دور میں ناممکن ہے کہ ملے، اور کوئی جتنا بھی کہے اس پہ وہ جھوٹ ہے، اور ایسے جیسے مائے زمزم، اور ایسے تبرک کی دوسری جو قسم ناجائز ہے اس میں داخل ہے بھائیو، انبیاء کرام جس میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی ہیں، آپ کے مثلاً قبر شریف سے تبرک حاصل کرنا، یا آپ کی مسجد سے، یا آپ کے منبر سے، یا مثلاً غار ثور سے، یا غار حرا سے، یہ سب جائز اور درست نہیں ہے، اسے صحابہ کرام نے ایسا نہیں کیا، نہ جہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم پیدا ہوئے صحابہ کرام ایسا نہیں کرتے تھے، اگر یہ تبرک صحیح ہوتا تو وہ اور تابعین، تابع التابعین، بلکہ آج جو لڑتے کرتے ہیں آپس میں، ہم شافعی ہیں، آپ مالکی ہیں، آپ حنفی ہیں، ان اماموں نے نہیں کہا۔ اور یہ بھی ایک حقیقت بتاتا چلوں کہ اماموں کی بات جہاں تک حلال اور حرام کی بات ہوتی ہے وہاں تک اماموں کو لیتے ہیں، جہاں عقیدے کی بات ہوتی چینل بند کر کے دوسرا چینل شروع کر دیتے ہیں، دوسرے لوگوں کو مانتے ہیں۔ اور وہی بھائیوں جو بات میں نے کی ہے، جیسے اللہ کہاں ہے، آج اکثر ہمارے وہ بھائی، اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت دے، جو کہتے ہیں ہم حنفی مسلک پر ہیں، رفع الیدین کے وقت آمین میں اس کے لیے جھگڑتے ہیں، ہمارے امام ہمارے مسلک میں ہمارے مولانا کہتے ہیں، اللہ تعالیٰ کے اللہ کہاں ہے، خود امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کا فتویٰ ہے کہ جو کہے کہ اللہ نہیں جانتا ہوں آسمان پر یا زمین، کہاں کافر ہے، امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کا، انہی کی کتاب شرح العقیدۃ الطحاویہ میں ابن ابی العز نے نقل کیا الفاروق کتاب سے کہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ سے ایک شخص نے پوچھا کہ میں نہیں جانتا ہوں اللہ آسمان پر ہے یا زمین پر، تو کہا وہ کافر ہے وہ آدمی، اس لیے کہ اللہ فرماتا الرحمن علی العرش استوى، تو وہ خود اپنے امام کو ادھر نہیں مانتے، اپنے امام کو مخصوص، وہ حلال حرام مسئلے مسائل، نماز کا طریقہ، وضو کا طریقہ، حج، اس میں مانتے ہیں، عقیدے کی بات ہے ان کی بات نہیں لیتے، اوروں کو لیتے ہیں۔ تو ان اماموں نے بھی بھائیو اس طرح نہیں کیا کہ وہ جبل نور پر چڑھتے تھے، یا غار ثور جاتے تھے، یا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو پیدائش کی جگہ ہے وہاں جاتے تھے، دو رکعت نماز پڑھتے تھے، تبرک حاصل کرتے تھے۔ تو بھائیو یہ دین کے مسئلے ہیں، اور صحابہ کرام سے ہم بہتر نہ دین سمجھ سکتے، نہ ہم ان سے زیادہ محبت کر سکتے۔ قرآنی تعویذ، بھائی کا سوال بہت ہی دو ہی لفظ میں واضح ہو گیا، قرآنی تعویذ، اس سے یہ واضح ہو کہ غیر قرآنی تو میں جانتا ہوں کہ وہ جائز نہیں ہے، اور بالکل یہ بات صحیح ہے کہ غیر قرآنی جو غیر معلوم ہوں معروف ہوں وہ تو شرک سے خالی نہیں ہے، لیکن اگر قرآنی تعویذ لگائی جائے، پہلی بات تو بھائی جو قرآنی تعویذ کہتے ہیں غالباً وہ بھی کچھ اور ملاتے ہیں، اور میں نے کچھ بھائیوں کو سے کھلوایا ان کی تعویذ، تو دیکھا والا قرآن لکھا ہوا بات صحیح ہے، لیکن نمبر ایک دیکھیں آپ قرآن کس طرح لکھتے ہیں، شروع سے کرتے ہیں، دائیں سے بائیں لے جاتے ہیں، پھر اوپر سے نیچے لاتے ہیں، پھر نیچے سے بائیں سے دائیں لاتے ہیں، پھر نیچے سے اوپر لے جاتے ہیں، پہلی بات آپ دیکھیں قرآن کے اس طرح، یہ کیا تعظیم ہے، یہ
قرآن سیدھا سیدھا لکھا جاتا ہے بھائی، اس سے گھما کے چوکور میں یہ بھی ایک محل، چلیے بہرحال اتنا ہو سکتا کہ یہ مسئلہ نہیں ہے چلیے، لیکن اس کے ساتھ اور ملائے جاتے ہیں نمبرات بھی دیکھا میں نے، قرآن بھی ہوتا ہے اور بھی ہوتا ہے، پھر اوپر یا اللہ یا محمد یا حسن یا حسین، ہاں پہلے کر دیں یار اتنا، یا اللہ یا حسن یا حسین یا محمد لکھا، اور پھر غیر معلوم نمبرات ہوتے ہیں، تو پہلی بات جو کہتے ہیں قرآن میں بس لکھتے ہیں، اس کے ساتھ اور بھی لکھتے ہیں اور بھی ملاتے ہیں بھائیوں، وہ اور بھی ملاتے ہیں، چلیے مان لیتے ہیں نہیں 100% قرآن کا ہے، آپ نے خود لکھا اپنے آنکھوں سے اپنے ہاتھوں سے آپ نے خود لکھا ہے اور آپ نے دیکھ لیا ہے جس سے حضرت نے لکھا ہے، تب بھی یہ بھائیو جائز نہیں ہے، اس کی وجہ یہ ہے، نمبر ایک قرآن کی اس میں توہین ہوتی ہے، آپ لٹکائیں باتھ روم میں جا رہے ہیں، سو رہے ہیں، کبھی دبا رہے ہیں، کبھی پلٹ رہے ہیں، ہے کہ نہیں، پھر کہیں آپ سے گر جائے، اس کی توہین نمبر ایک، نمبر دو ایک وسیلہ، ابھی قرآن کا ویسے لکھ رہے ہیں پھر بعد میں کچھ اور لکھیں گے، تو صحیح جو مسئلہ ہے قرآن کا صرف لگانا یا تعویذ یہ صحیح اور درست نہیں، حرام ہے، لیکن اس کو شرک نہیں کہا جائے گا، تو اس سے بچنا چاہیے، اور الحمدللہ جو شرعی طریقہ ہے اس میں ہمارے لیے کافی ہے، شرعی طریقہ یہ ہے کہ ڈائریکٹ آدمی دم کرے خود اپنے اوپر، یا جو مریض ہے یا جس کو شکایت ہے، یا ایسے قرآن میں بھی انشاءاللہ پانی میں پڑھ کے اس پہ کرنا انشاءاللہ، اس میں بھی کوئی حرج نہیں ہے، تو جو صحیح ہے اس کو ہمیں لے لینا چاہیے، جو مشکوک ہے شبہات کو اس کو چھوڑ دینا چاہیے، پانی میں دم کر سکتے ہیں انشاءاللہ، جو صحیح جو مسئلہ ہے اس کو دم آپ کر سکتے ہیں، اگرچہ اس پہ بھی کچھ اعتراض کرنے والے کرتے ہیں، لیکن قرآن اس لیے کی شفا ہی شفا ہے، رحمت ہے، قل هو للذین آمنوا هدى و شفا، پانی میں یا تیل میں، تو آپ اس میں پڑھ سکتے ہیں، قرآن برکت ہی برکت ہے، اور خاص ہے جب آپ نے پڑھا تو قرآن سے اس کا آپ نے ڈائریکٹ پانی پڑھا تو اس کا اثر ہوگا، اس سے پینے پہ بھی انشاءاللہ آپ کے لیے فائدہ ہوگا، تو انشاءاللہ صحیح جو مسئلہ یہ جائز ہے، اور یہ آپ علاج کے طور پر آپ اس کو استعمال کر رہے ہیں، اور قرآن شفا ہی شفا ہے جس طرح ہے، اور جس طرح ڈائریکٹ پڑھ رہے ہیں تو اس طرح پانی میں پڑھ کے استعمال کرنے میں انشاءاللہ کوئی حرج نہیں، اور اس پر الحمدللہ بہت سے اہل علم کا اس پہ فتویٰ ہے، اور اس پر عمل بھی ہے، زمزم کے پانی پر یا زیتون کے تیل پر یا جو بھی، اسے قرآن خیر ہی خیر ہے، بھلائی بھلائی اس میں ہے، قل هو للذین آمنوا هدى و شفا، مؤمنوں کے لیے ہدایت کی کتاب ہے، اور یہ شفا ہے اس میں، بھائی کا بھی سوال بہت ہی مہم ہے، کیا اولیاء اللہ اپنے قبر میں زندہ ہیں اور پھر کیا وہ سن سکتے ہیں؟ تو پہلی بات، کیا زندہ ہیں وہ، تو بات صحیح ہے، ہاں اپنی قبر میں وہ زندہ ہیں لیکن برزخی زندگی ہے، اس کا کیا معنی لیکن برزخی زندگی؟ بھائی دیکھیے، زندگی کہہ سکتے پانچ قسم ہیں یا چار، پانچ کہہ لیجئے، اور سب کو اس مراحل سے گزرنا ہے، ایک عدم والی زندگی جب کچھ بھی نہیں تھا، اور ایک نمبر دو ماں کے پیٹ والی زندگی، ہم سبھی بھائی اس زندگی سے گزرے ہیں لیکن ابھی ہم تصور کسی کو یاد نہیں، اور بچہ جیسے پیدا ہوتا ہے اگر اس کو دوبارہ واپس کیا جائے تو جی سکتا ہے؟ نہیں جی سکتا، اس کا ایک مدت تھا، ختم ہو گئی وہ زندگی، پھر دنیاوی زندگی ہے، سبحان اللہ، دیکھیے ماں کے پیٹ کی جو زندگی ہوتی ہے، بچہ جو ایک روتا ہے اس کی وجہ جانتے کیا ہے؟ ایک تو حدیث میں آتا ہے کہ شیطان کی دشمنی شروع ہو جاتی ہے، وہ چبھاتا ہے، ایک دوسرا بھائیو ایک عقلی اس میں وجہ، عقلی وجہ یہ ہے جانتے ہیں، جس طرح آدمی دنیا جب چھوڑتا ہے تو رو پڑتا ہے کہ نہیں، اپنے بچوں کو اپنے گھر والوں کو چھوڑ رہا ہے، یہاں اتنے سال تک رہا ہے کہ نہیں، ایسا ہی وہ بھی اپنی زندگی اپنی دنیا کو چھوڑتا ہے تو اس کو تکلیف ہوتی ہے، اس لیے رو پڑتا ہے، کہنا میں کچھ اور چاہ رہا ہوں، بہرحال تو وہ روتا ہے، اس دنیا کو ایک زندگی چھوڑ کے دنیا میں آ جاتا ہے، اچھا اسی دنیا میں آنے کے بعد اس زندگی میں نہیں رہ سکتا، وہ زندگی الگ ہے، پھر یہ زندگی کو چھوڑ کر چوتھی زندگی ہے برزخی زندگی، قبر والی زندگی، پھر پانچویں زندگی آخرت والی زندگی ہے، یہ بھائیوں سب کے مراحل الگ الگ ہیں، ایک سب برابر، پیٹ والی زندگی کیا دنیا کی زندگی کی طرح ہے؟ فرق ہے نا، تو ایسے ہی برزخی زندگی دنیا کی زندگی کی طرح نہیں ہے، اگر وہ برزخی زندگی دنیا کی زندگی کی طرح ہوتی تو بھائیو شہداء کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے کہا وہ زندہ ہیں، تو ان کو اس کو گھر والے ایسے چھوڑ دیتے ہیں ان کو قبرستان میں، کیا رائے بھائیو، آپ کا دین مانتے ہو ان کو نکال لیتے، جبکہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَلَا تَحْسَبَنَّ الَّذِينَ قُتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتًا بل احیاء عند ربهم يرزقون، ان کو مردہ مت کہو بلکہ وہ اللہ کے پاس زندہ ہے، روزی ان کو عطا کیا جاتا ہے، تو وہ زندہ ہے لیکن برزخی زندگی، وہ زندگی ہٹ کر ہے،
اور پھر سے ایک مرتبہ واضح کروں بھائی، دنیاوی جو زندگی ہے ہر انسان جسم اور روح پر مشتمل ہے، یہ جسم یہ ڈھانچہ ہے اور روح ہے کہ نہیں؟ روح کی حقیقت کیا ہے نہیں ہم جانتے، نہیں سمجھتے، نہ اس کو چھو سکتے ہیں نہ سونگھ سکتے ہیں، ہاں لیکن وہ ہے۔ اسی لیے جب آدمی کی موت واقع ہوتی ہے تو جسم نہیں اٹھایا جاتا، غائب نہیں ہو جاتی ہے زمین میں، جسم باقی رہتی ہے، روح نکال لی جاتی ہے، وہ ڈھانچہ بیکار ہو جاتا ہے، نہ پیر پہ کھڑا ہو سکتا آدمی، نہ ہاتھ کو اٹھا سکتا ہے، نہ آنکھوں سے دیکھ سکتا ہے کہ نہیں؟ قبر میں جو ہے زندگی زیادہ اثر روح پہ پڑتا ہے، جسم جل جائے، جسم گل جائے، جسم کو درندے کھا لیں، راکھ ہو جائے، روح تو غائب ہونے والی نہیں، اس پر اس کو سزا یا نعیم یا راحت سکون یا ایسے عذاب، اور وہ اس سے اس پر ہے زیادہ، جسم سے تعلق ہے لیکن مین وزن کس پر ہے؟ روح پر۔ اور دنیا میں بھائیوں کس پہ؟ جسم پہ زیادہ، روح کی حقیقت ہمیں جانتے ہیں، ابھی کوئی مارے تو جسم پہ اثر پڑتا ہے کہ نہیں؟ اور جب کھاتا پیتا ہے جسم پہ اثر پڑتا ہے، تو دنیا میں جسم پر زیادہ ہے، روح کا تعلق ہے، برزخی زندگی میں الٹا ہے، کس پہ ہے؟ روح پہ زیادہ، اخروی زندگی دونوں پر رہے گا، اسی لیے مومنوں کی زندگی مکمل ہوگی، سعادت والی ہوگی، کیوں؟ اس لیے دونوں پر اثر پڑے گا، روح اور جسد دونوں میں، اور عذاب بھی کافروں پہ سب سے زیادہ تکلیف ہوگی، اس لیے دونوں پر اس کا اثر پڑے گا۔ تو کہنے کا مقصد اس سے خلط ملط نہیں کرنا چاہیے، وہ اپنے قبروں میں زندہ ہیں لیکن وہ برزخی زندگی، جس طرح ماں کے پیٹ کی ایک زندگی ہے اس میں وہ لڑکا ہم ڈاکٹر بھی کہیں جی رہا اور بالکل کبھی ہنستا ہے کبھی کھیلتا ہے، لیکن آپ اس کو دنیا کی طرح قیاس نہیں کر سکتے، کیا اس میں مان لیتے وہ حضرت ہیں، ولی اللہ ہونے والے ہیں، ان سے مانگ سکتے ہیں، آپ کی سنیں گے پوری کر سکتے ہیں؟ نہیں، ہرگز نہیں۔ تو اسے قبر میں جانے کے بعد اب کیا وہ سنتے ہیں؟ صحیح جو مسئلہ ہے وہ نہیں سنتے ہیں، اور اس کی دلیل قرآن مجید کی آیتیں ہیں، انک لا تسمع الموتا، بے شک آپ صلی اللہ علیہ وسلم مردوں کو نہیں سنا سکتے، فَإِنَّكَ لَا تُسْمِعُ الْمَوْتَى، دوسری آیت، ایسے سورت فاطر کی، وَمَا أَنتَ بِمُسْمِعٍ مَّن فِي الْقُبُورِ، کہ جو قبروں میں آپ ان کو نہیں سنا سکتے۔ اور مال لیتے ہیں بھائیو، اپنے قبروں میں سنتے ہیں، مال لیتے ہیں تو بھائیو کوئی بھی نفع نہیں پہنچا سکتا۔ سورت فاطر کی آیت نمبر 13 اور 14 غالباً ہے، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، وَالَّذِينَ تَدْعُونَ مِن دُونِهِ مَا يَمْلِكُونَ مِن قِطْمِيرِ، اور جو اللہ تعالیٰ کے علاوہ اوروں کو پکارتے ہو ایک قطمیر کے بھی مالک نہیں۔ قطمیر کیا ہے؟ کھجور کے اندر جو بیج ہے، بیج کے اوپر ہلکا سے سفید سے پردہ ہے نا، یہ قطمیر ہے۔ اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے وَالَّذِينَ تَدْعُونَ مِن دُونِهِ، اور جو تم اوروں کو پکارتے ہو اللہ تعالیٰ کے سوا، وہ ایک قطمیر کے بھی مالک نہیں ہے۔ اِن تَدْعُوهُمْ، اگر تم انہیں پکارو، لَا يَسْمَعُوا دُعَاءَكُمْ، تمہاری دعا سن نہیں سکتے، وَلَوْ سَمِعُوا، اور اگر یہ سن بھی لیں، یعنی اللہ سنا دے، اللہ ہر چیز پر قادر ہے، جیسے بدر میں ان مشرکین کو کنویں میں ڈالنے کے بعد اللہ تعالیٰ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو سنایا تھا، وہ وقتی طور پہ تھا، اس لیے اور حدیثوں میں ہے، جب عمر رضی اللہ عنہ نے انکار کیا کہ اے اللہ کے نبی، آپ اتکلم اجساد اللہ ارواح فیہ، ایسے جسموں سے خطاب کر رہے ہیں جس میں روحیں نہیں ہیں، تو آپ نے کہا ما کی، آپ نے فرمایا کہ لہم الان او ما انتم باسمع منہم الان، کہ تم لوگ اس وقت، یا وہ لوگ اس وقت تم سے، تم کہیں ان سے زیادہ نہیں سن رہے ہو، تم اس وقت ان سے کہیں زیادہ نہیں سن رہے ہو۔ اس کی توضیح میں تشریح اہل حدیث نے کہا، یا محدثین نے کہا، اللہ تعالیٰ نے ان کو اس وقت زندہ کر دیا مزید توبیخ، یعنی مزید سمجھے ان کو رنج و غم پہنچانے کے لیے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب کہا کہ کیا تم لوگ چاہ رہے ہو اس وقت کہ کاش ہم پر ایمان لاتے، تو مزید تکلیف دینے کے لیے، وہ وقتی طور پر تھا، اور اگر وقتی طور پر نہیں ہوتا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایسا نہیں کہتے کہ اس وقت تم سے زیادہ سن رہے ہیں یا تم لوگ کہیں ان سے زیادہ نہیں سن رہے ہو، آپ کہتے کہ اے عمر تم کہاں ہو، مردے تو سنتے ہیں، یہ جواب ہونا چاہیے، لیکن آپ نے ایسا جواب نہیں دیا، کہا اس وقت تم کہیں ان سے زیادہ نہیں سن رہے۔ المهم، تو پھر سے اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کی آیت میں کیا کہا، ان تدعوہم لا يسمعوا دعاءکم، اگر ان سے سوال کرو تو دعا نہیں سن سکتے، اس میں بھی دلیل ہے کہ مردے نہیں سنتے ہیں، ولو سمعوا ما استجابوا لکم، اور اگر سن بھی لیں تو جواب نہیں دے سکتے۔ اور آگے پھر غور کریں بھائیو، وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ يَكْفُرُونَ بِشِرْكِكُمْ، اور قیامت کے دن جو تم نے ان کے ساتھ شرک کیا، انہیں شریک ٹھہرایا، اس سے براءت ظاہر کریں گے۔ اللہ اکبر،
غور کریں. آج یہ بات آئی تھی, کچھ اپنے بھائی کہتے ہیں ہاں یہ بتوں کی جو عبادت کرتے ہیں تو شرک کر رہے ہیں, کہتے ہیں ہاں ہاں یہ تو شرک ہے, ہاں اس لیے پتھر کو پوج رہے ہیں, پتھر کو پوج رہے ہیں تو ہاں یہ بدبخت یہ مشرک ہے. لیکن وہی اولیاء اللہ کو کہتے ارے یار اولیاء اللہ ہیں یہ, قبروں میں سنتے ہیں, ہمارے حاجت پوری کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ کیا کہہ رہا, ویوم القیامت یکفرون بشرککم, قیامت کے دن یہ جو تم نے ان کے ساتھ شرک کیا براءت ظاہر کریں گے. قیامت کے دن اللہ تعالیٰ سب کو اٹھائے گا, سب کا حساب لے گا. وہ حضرت آئیں گے, ادھر حضرت آئیں گے, مورت نہیں بھائیو. مورت اگر وہ پتھر ہے تو پتھر کو اللہ تعالیٰ اٹھائے گا. مان لے پتھر حقیقی معبود نہیں, مورت ہے پتھر سے بنا ہوا, پتھر کو اٹھائے گا, مورت کو اٹھائے گا اور اس کو زندہ کرے گا. پھر وہ مورت کہے گا کہ اے اللہ میں اس سے بری ہوں, ہمارا اس کا کوئی عمل دخل نہیں ہے. نہیں, ہرگز نہیں. ادھر مراد پتھر نہیں ہو سکتے, بلکہ مراد اولیاء اللہ ہیں. اس لیے ان کو اللہ تعالیٰ اٹھائے گا قیامت کے دن. تو ان کو جب اٹھائے گا اور حقیقت پتہ چلے گی کہ ارے یہ تو ہمارے پیچھے, ارے ہمارے معتقد تھے, ارے ہر جمعرات کو ادھر چادر چڑھا کر مرغ چڑھاتے تھے, ہاں طواف کرتے تھے اور ہمیشہ چراغا جلائے رہتے تھے, اور تو وہ کہیں گے اے اللہ میں اس سے بری ہوں. اے اللہ, وہاں انبیاء کرام بھائیو, انبیاء کرام کی حالت حقیقت میں وہ پریشانی میں رہیں گے, نفسی نفسی کا ہوگا. تو ایک جتنا بھی بڑا بزرگ ہو, جب اس کو حقیقت پتہ چلے گی کہ لوگوں نے شرک کیا ہے, تو وہ بیچارے اس کی حالت کیا ہوگی, کہیں گے اللہ میں بری ہوں, میں نے ان کو اجازت نہیں دی تھی. وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ يَكْفُرُونَ بِشِرْكِكُمْ. تو اس آیت کریمہ سے بیین دلیل ہے کہ جن لوگوں نے اولیاء کو پکارا ہے, اگر وہ اولیاء راضی نہیں ہیں جس طرح شیخ عبدالقادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ, تو قیامت کے دن جب حقیقت سامنے آئے گی کہ یہ لوگ پجاری تھے, یہ لوگ آپ کی درگاہ پر آتے تھے, یہ مانگتے تھے, وہ براءت ظاہر کریں گے. خلاصہ کلام آپ کے سوال کا جواب کہ قبر میں کیا وہ لوگ زندہ ہیں اولیاء اللہ, ہاں تو وہ زندگی ہے برزخی زندگی, دنیاوی زندگی نہیں. اس طرح دنیاوی زندگی کی طرح قیاس آپ مت کریں, قیاس مت کریں. اور ایسے ہی نمبر دو, کیا وہ سنتے ہیں؟ تو صحیح جواب ہے کہ نہیں سنتے ہیں, اور اللہ تعالیٰ نے اس کے بارے میں وہ واضح ذکر کیا سورۃ فاطر میں آیت نمبر 13 اور 14, اس کی طرف آپ رجوع ہو جائیں. اور ادھر بھی ایک بھائی بات آ گئی, تب مرنے کے بعد آدمی زندہ ہوتا ہے, ابھی کسی کو بھی لے لے, ایک ہی وقت اگر دو سوال کرنے لگے دونوں کا جواب دے سکتا ہے؟ ہاں سوچے, ایک آدمی ایک ہی وہ دو سوال کرنے دو کر سکتا ہے, دونوں کا سمجھ سکتا ہے ایک ساتھ؟ نہیں نا. میں نہیں جانتا, مرنے کے بعد اتنے لوگ ایک ہی وقت پہنچتے ہیں, حضرت کی سمان لیتے, چلیے سنتے ہیں, سب کی سن رہے ہیں. یعنی یہ بھی, جبکہ وہ کہتے ہیں, یہی تو کہتے ہیں کہ وہ سنتے ہیں, وہی کہنا چاہتے ہیں, یہ کیوں کہتے سنتے ہیں؟ کہتے ہیں جیسے دنیا میں سن رہے تھے, دنیا میں ہم کہہ سکتے ہیں یار مولانا صاحب ہمارے حق میں دعا کریں, یہ جائز ہے؟ کوئی نہیں کہے گا ہاں اچھی بات ہے, جزاک اللہ خیر. حج کے لیے جا رہے ہیں, عمرہ کے لیے, ہمارے لیے دعا کریں, جائز ہے. یہی بات آئی کہ وسیلہ شرعی جائز ہے. تو کہتے ہیں تم جب انتقال ہو گیا ہے تو جب سن رہے تو کہتے ہیں ایسے ان سے ہم کہہ سکتے ہیں. تو سوال یہی کر رہا ہوں کہ اس وقت تو ایک کا سنتے تھے, ایک ہی وقت کتنے کا سن رہے ہیں؟ یعنی یہ بھی ایک سوچنے والی بات ہے. پھر واللہ وہی بھائیو, حضرت کا انتقال جب ہو گیا, اکیلے سے اپنا غسل نہیں دے سکے, اپنے سے کفن کا کپڑا نہیں پہن سکے, اپنے سے قبرستان نہیں جا سکے, اگر لوگ ان کا خیال نہ کریں تو واللہ لاش سڑ جائے, تو کیسے مرنے کے بعد پہنچ رہے ہیں, سب کو عطایا دے رہے ہیں, سب کو جنت تقسیم کر رہے ہیں, جہنم سے بچا رہے ہیں, اولاد دے رہے ہیں. اللہ ذرا سوچے بھائیو, اللہ نے یہ عقل دی ہے, مان لے اتنی سمجھ آپ کو نہیں ہے قرآن و حدیث, لیکن کچھ عقل بھی تو اللہ تعالیٰ نے دی, اس سے تو ذرا آپ سمجھیں. بہرحال اللہ تعالیٰ سب کو صراط مستقیم پر چلائے اور ہدایت دے. اگر بھائی اور سوالات ہیں ورنہ اچھا, جزاکم اللہ خیرن, بہت بہت شکریہ آپ سبھی حضرات کا. اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں آپ سبھی کے لیے کہ اللہ تعالیٰ آپ سبھی کو دین دنیا دونوں میں برکتیں عطا کرے, دین دنیا دونوں میں کامیاب کرے. اللہ تعالیٰ آپ سبھی کو حلال اور وسیع روزی عطا کرے, آپ سبھی کو صحت و تندرستی عطا کرے, اور آپ میں سے, آپ کے اہل و اعزاء اقربا میں سے کوئی بھی اگر پریشان ہے اللہ تعالیٰ پریشانی دور کرے, کوئی بھی اگر بیمار ہے اللہ تعالیٰ بیماری ختم کرے, کوئی بھی کسی بھی مصیبت میں مبتلا ہے اللہ تعالیٰ اسے عافیت دے, اور آپ سبھی کی جو مرادیں ہیں تمنائیں ہیں جو اگر حلال ہیں بھائیو تو اللہ تعالیٰ وہ مرادیں پوری کریں, اور اللہ تعالیٰ آپ سبھی کو آپ کے اہل و عیال کو صالح نیک متقی پرہیزگار بنائے. آمین.
اور اللہ تعالیٰ آپ سبھی کو صحیح سلامت رکھے اور پھر ہماری انشاءاللہ آپ سے اور پھر ہماری آپ سبھی سے ملاقات ہو انشاءاللہ کہنے نہیں انشاءاللہ یعنی اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ ہماری آپ سبھی سے ملاقات ہو. آمین یا رب العالمین. وجزاکم اللہ خیرا وصلی اللہ وسلم وبارک علی من عبدک رسولک محمد. شکریہ. اسلامک انفارمیشن سینٹر پچھلے 10 سالوں سے الحمدللہ اسلام کا پیغام انسانوں تک پہنچا رہا ہے. ممبئی میں 3 دعوی سینٹرز کرلا، اندھیری اور جوگیشوری کئی ایکٹیویٹیز کے ذریعے جیسے دعوی ڈیسک، مہانہ مجلہ، نصیحا ٹی وی. نصیحا، ہر بات دلیل کے ساتھ. 17 اسلامک اسٹڈیز کورسز، 3 اسلامک ویب سائٹس، 2 مسجد، مصباح آئی آئی سی کا بہنوں کا شعبہ، بچوں کے پروگرام، دعویٰ ٹریننگ، قرآنک عربک کلاسز، ہفتہ واری دروس سارے سینٹرز پر، ہفتہ واری اجتماعات ممبئی کی الگ الگ جگہوں پر، سالانہ بڑے اجلاس، اسلامی کتابچے اور پیمفلیٹس، اسلام ہیلپ لائن. نصیحا، لاگ آن ٹو www.nasiha.tv.